अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। कहानी का पहला हिस्सा। ये कहानी जो मैं आपके गोश गुजार करने जा रहा हूँ, ये मेरे साथ बीते ज़िंदगी के खौफनाक लम्हात की रुदात पर मबनी है। इन वाक़यात से पहले मैं और मेरा दोस्त आम जिंदगी बसर कर रहे थे। ऐन मुमकिन है कि ये कहानी मैं किसी को ना सुनाता, लेकिन इस कहानी को सुनाने की वजह मेरे दोस्त की अचानक मौत है। मुझे ये कहानी आपको तफसील से सुनानी होगी। इसके लिए मुझे तवक्कुफ़ इख्तियार करना होगा। मैं इतना बहादुर भी नहीं कि कलम उठाकर फौरी तौर से हर वाक़या कलम बंद कर लूँ, क्योंकि मैं कोई मशहूर लिखारी नहीं हूँ। मेरा नाम डॉक्टर इरफान है। आप मेरे नाम के साथ डॉक्टर का लफ्ज़ सुनकर ये मत समझें कि मैं कोई तिब्बी माहिर हूँ। नहीं, हरगिज़ नहीं। मैंने तारीख़ अक़वाम आलम के मज़मून में डॉक्टरेट की सनद हासिल कर रखी है और पेशे से सीनियर प्रोफेसर हूँ। मकामी यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ और यही मेरा कुल वक्ती रोज़गार है। मेरा दोस्त डॉक्टर सफदर भी डॉक्टरेट की सनद का हामिल एक प्रोफेसर था, लेकिन उसने आसार कदीमा के मज़मून में आला तालीम हासिल की थी। उसका दोस्त जिसकी ये कहानी मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, उसका नाम नूर आलम था। वो अमलियात के पेशे से वाबस्ता था। शुरू की मुलाकातों में मालूम न हुआ था कि वो शख्स नूर आलम अमलियात का माहिर है। ये राज तो उस वक्त खुला था जब यूं ही बातों बातों में एक रात डॉक्टर सफदर से मुलाकात के दौरान मैंने नूर आलम के मुतालिक तफसील से पूछा, यार सफदर, ये नूर आलम साहब क्या करते हैं? ये रूहानी आमिल हैं। इनकी अपनी एक दुकान है। वहाँ ये मरीजों का रूहानी इलाज भी करते हैं और दीगर इनका कोई पीरी फ़कीरी का सिलसिला भी है। डॉक्टर सफदर ने मेरे लिए कॉफ़ी का कप तैयार करते हुए कहा। मतलब ये कोई पीर वीर है? मैंने उसकी जानिब देखते हुए दरियाफ्त किया। चेहरे से तो वो आम सा शख्स लगता है, क्योंकि पीरों का हुलिया मुख्तलिफ होता है। उसके चेहरे पर ना तो रोशनी है जो अल्लाह वालों के चेहरे पर होती है, रेश भी नहीं उसकी। कभी उसे नमाज के औकात में नमाज पढ़ते भी नहीं देखा। मैंने वो तमाम बातें अपने दोस्त से कह डाली जो मेरे मुशाहिदे में नूर आलम से 20 मुलाकातों में आई थी। अरे नहीं, तुम गलत समझ रहे हो इरफान। सफदर ने मुस्कुराते हुए कॉफ़ी का भरा हुआ कप हाथ में थाम लिया। वो अपनी बात जारी रखते हुए बोला, दरअसल ये पीर फ़कीर नहीं, महज एक आमिल है। उसके पास ना सिर्फ रूहानी नूरी इल्म है, बल्कि जादू वगैरह का भी आमिल है। और ये ज़्यादातर तो जितने अमलियात करता है वो टूने टोट कर जंतर मंतर पर मबनी होते हैं। ओह वही तो। मैं एकदम चौंका, क्योंकि मेरे इल्म में इतनी तो ये बात तय थी कि दीन का इल्म और सिफली इल्म दोनों मुतजाद हैं। हाँ ना, और जो ये तुम कह रहे हो कि उसका चेहरा वैसा नहीं जैसा कि अल्लाह वालों का चेहरा होता है, तो तुम्हारा ये मुशाहिदा इस बारे में कतई गलत नहीं है। ये शैतानी अमलियात भी करता है। अब खुद ही बताओ भला, शैतान से जो खुद मांगेगा तो उसके चेहरे पर अल्लाह का नूर तो होने से रहा, उसके चेहरे पर तो फिटकार ही बरसेगी ना। सफदर ने ये बातें नाक मुंह चढ़ाते हुए की थी। तुम्हारी उससे दोस्ती क्यों कर हुई? मैंने सफदर से दरियाफ्त किया तो वो आराम से कुर्सी पर टेक लगाते हुए बोला, बस यूं समझ लो कि एक ज़रूरत उसकी है और दूसरी ज़रूरत मेरी। सियाने कहते हैं कि ज़रूरत ईजाद की माँ है, इसलिए मुझे भी मजबूरन उसे अपना दोस्त बनाना पड़ा। मैं समझा नहीं सफदर। भाई बात यह है कि उसे किसी ने 70 करोड़ रुपए की ऑफ़र की थी। ये कहता है कि अगर कामयाबी हो गई तो आधी रकम मुझे दे देगा। मैं शुरू में नहीं माना, लेकिन जब उसने कहा कि पेशकश करने वाले ने 2 करोड़ का खतीर सरमाया बतौर बयाना दिया है तो आधा वो मुझे देगा। इस तरह वो मुझे एडवांस में भी 1 करोड़ रुपए दे गया और इस तरह मैं भी उसकी मदद करने पर तैयार हो गया हूँ। अजीब बात है, मगर इतनी खतीर रकम कोई किस बात के लिए देगा? अगर तुम्हारी नूर आलम से ज़ाती राजदारी वाली बात नहीं तो मुझे भी बताओ। वैसे ये बात करके तुमने मुतजस्सुस कर दिया है। मैंने कॉफ़ी का कप दोबारा सामने उस मेज़ पर रख दिया जो मेरे और सफदर के दरमियान धरी थी। वो मेरी आंखों में आंखें डालकर बोला, राज की तो बात है, लेकिन तुमसे कैसा राज? इस मामले में तो तुम मेरे मुआविन साबित हो सकते हो। तुम भी तो तारीख़ अक़वाम आलम में डॉक्टर हो। तुम्हारी तहकीक से भी काफ़ी मदद मिल सकती है। सफदर ने अपनी नशिस्त से उठकर कमरे की वाहिद अलमारी में से एक थैली निकाली और फिर मेज़ पर मेरे सामने रखते हुए वो मुझसे दोबारा गोया हुआ। यह है उसकी दी हुई रकम, 1-1 हज़ार के 10,000 नोट। 5,000 नोट अभी गिनकर तुम ले सकते हो। मैं अपने हिस्से का आधा तुम्हें दे सकता हूँ। मैं उस भारी सी थैली को देखकर हक्का बक्का रह गया था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मुझे क्या करना चाहिए। आया सफदर की पेशकश को मंजूर करना चाहिए या ठुकरा देना चाहिए?
اس وقت تک تو مجھے اصل معاملے کا علم و ادراک بھی نہیں تھا، اور سچ بات یہ تھی کہ اتنی کثیر رقم کوئی کسی کو کیوں دے گا، وہ بھی 70 کروڑ روپے۔ گوئے رقم کسی کام کے لیے کسی کو دینے والا آخر کیوں دے گا؟ لازماً اس میں کوئی غیر قانونی عنصر پوشیدہ ہوگا۔ میں نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے صفدر سے کہا، نہیں صفدر، یوں تو میں ان روپوں کو قبول نہیں کروں گا، تم اپنے پاس ہی رکھو۔ ویسے بھی مجھے ابھی تک تم نے اصل بات تو بتائی نہیں، پہلے مجھے اصل معاملہ تو بتاؤ، میرے ذہن میں لاتعداد سوالات گردش کر رہے ہیں۔ نہیں یار، ابھی تو میں فی الحال یہ رقم نہیں لوں گا۔ مجھے معلوم تھا عرفان، نہ صرف تم، جب شروع میں نور عالم نے مجھے اس معاملے میں ڈالا تھا تو میں بھی اسی طرح اس رقم کو لینے سے انکاری تھا، اور سچ پوچھو تو ابھی تک یہ رقم جوں کی توں ویسی ہی رکھی ہے جیسا کہ نور عالم نے مجھے دی تھی۔ میں نے اسے دوسری مرتبہ ابھی اس وقت تمہارے سامنے چھوا ہے۔ اصل معاملہ کیا ہے؟ میں نے پرتجسس نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا، تو اس نے مجھے کافی کے کپ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، کافی ٹھنڈی ہو رہی ہے۔ میں نے اس کی مہمان نوازی کا بھرم رکھنے کے لیے دوبارہ میز پر رکھا کپ ہاتھوں میں تھام لیا، لیکن میں ان روپوں کے پس پشت چھپی ہوئی حقیقت کو جاننے کے لیے بے چین تھا۔ وہ میری جانب اب سنجیدگی سے دیکھتے ہوئے بولا، نور عالم پچھلے سال نومبر کی یک بستہ رات کو میرے دروازے پر آیا تھا۔ اس وقت مجھے محض یہ معلوم تھا کہ نور عالم نامی عامل کا اشتہار مقامی اخبارات میں اکثر آیا کرتا ہے، لیکن یہ اشتہار چونکہ چھوٹے سائز میں اندرونی کلاسیفائڈ کے صفحات میں ہوتا تھا، اس لیے محض ایک اچٹتی نگاہ اس پر پڑ جاتی تھی۔ اور ویسے بھی عاملین سے میرا کیا تعلق تھا؟ یہ اشتہارات تو ان لوگوں کے لیے ہوا کرتے تھے جو اللہ کی ہر رحمت سے نا امید ہو جایا کرتے ہیں۔ لیکن اس رات جب میں نے نور عالم کو اپنے گھر کے مرکزی دروازے پر پایا تو میں اسے بالکل پہچان نہیں پایا تھا، لیکن جب اس نے اپنا تعارف کروانے کی غرض سے وزٹنگ کارڈ میرے سامنے کیا تو مجھے اسے پہچاننے میں دشواری پیش نہ آئی۔ اس نے پہلی ملاقات میں مجھے تفصیلاً ملاقات کی غرض سے صرف وقت مانگا تھا۔ میں اہل و عیال کے جھنجھٹ سے آزاد مرد ہوں۔ میں نے اسے اسی رات اپنے گھر میں آنے کی دعوت دے دی۔ پھر ہم میں ایک تعارفی نشست کے بعد اس موضوع پر بات ہوئی جس مقصد کے لیے نور عالم اس رات میرے پاس آیا تھا۔ صفدر مجھے تمام تفصیل بتا رہا تھا، اور وہ تفصیل سن کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ میرے دماغ کی دھجیاں اڑتی جا رہی تھیں۔ بھلا اس فانی دنیا میں ایسی عجیب اور مافوق الفطرت باتوں پر کوئی کیوں کر یقین کر سکتا ہے؟ لیکن جو کچھ صفدر نے مجھے بتایا وہ بالکل سچ تھا، اور اب میں آپ کو اس پہلی ملاقات کا احوال تفصیلاً سناتا ہوں جو میرے دوست صفدر اور نور عالم کے بیچ ہوئی تھی۔ حسب معمول ڈاکٹر صفدر اپنے گھر میں اکیلا ہی تھا۔ وہ زیادہ تر وقت اپنی ذاتی لائبریری میں گزارا کرتا تھا۔ چونکہ وہ خود بھی ایک محقق تھا اور 3 کتابوں کا مصنف بھی، اس لیے وہ تنہائی پسند آدمی تھا۔ رات کے 8:45 بجے تھے جب دروازے پر گھنٹی بجنے کی آواز آئی۔ وہ مرکزی دروازے تک پہنچا اور اس نے دروازہ کھول دیا۔ سامنے ایک شخص سیاہ اوور کوٹ میں ملبوس کھڑا تھا۔ ڈاکٹر صفدر؟ جی فرمائیے، صفدر نے اس کی جانب حیرت سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ میں ہی ڈاکٹر صفدر ہوں۔ ڈاکٹر صاحب، میرا نام نور عالم ہے۔ اس شخص نے اپنا تعارفی کارڈ جیب سے نکال کر صفدر کے سامنے کرتے ہوئے کہا۔ صفدر نے کارڈ بغور دیکھا اور پھر جیسے لاشعور کے پردوں سے اس کے شعور میں پیغام منتقل ہوا۔ وہ یہ پہلے بھی دیکھ چکا تھا، اور پھر اسے یاد آ گیا کہ اخبارات کے اندرونی صفحات میں نور عالم نامی عامل کے کلاسیفائڈز شائع ہوا کرتے تھے۔ اوہ، آپ نور عالم ہیں؟ ڈاکٹر صفدر نے کارڈ واپس لوٹاتے ہوئے کہا تھا۔ جی سر، آپ یہ کارڈ رکھ سکتے ہیں۔ اس نے کارڈ واپس نہ لیتے ہوئے کہا تو صفدر نے کارڈ اپنی پتلون کی جیب میں اڑس لیا۔ فرمائیے، میں آپ کی اس وقت کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ سر، آپ مجھے تفصیلی ملاقات کے لیے وقت دیجیے۔ آپ سے نہایت ضروری کام ہے، تاریخ اور آثار قدیمہ کے حوالے سے ہے، اور میں آپ کا وقت لینے کا معاوضہ بھی آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ اس نے تیزی سے آخری بات مکمل کی تھی۔ ارے نہیں، معاوضے والی بات نہیں ہے، میں اس وقت فارغ ہی بیٹھا تھا۔ چلیں، آپ کے ساتھ اچھا وقت گزر جائے گا، آپ سے بھی سیکھنے کا کچھ موقع مل جائے گا، صفدر نے کشادہ دلی اور خندہ پیشانی سے جواب دیا تھا۔ ڈاکٹر صفدر فطرتاً لالچی انسان نہیں تھا۔ جب نور عالم نے اس سے معاوضے کی بات کی تھی تو اسے دل ہی دل میں کافی شرمندگی محسوس ہوئی تھی۔ وہ نور عالم کو مہمان خانے میں صوفے پر بٹھا کر خود باورچی خانے سے چائے اور لوازمات لے آیا تھا۔ پھر دونوں آمنے سامنے صوفوں پر بیٹھے تھے۔ جی فرمائیے، آپ کیا جاننا چاہتے ہیں؟ ڈاکٹر صفدر نے صوفے پر ٹیک لگاتے ہوئے کہا تھا۔ میرے ایک کلائنٹ ہیں، میں ان کا نام صیغہ راز میں رکھوں گا کیونکہ یہ میرا کاروباری اصول ہے، اس نے بتانا شروع کیا۔ ان کو ایک لاعلاج مرض لاحق ہو چکا ہے۔ تمام ماہر ڈاکٹروں اور طبیبوں سے صلاح مشورہ کیا ہے،
لیکن اس مرض کا علاج دنیا میں کہیں نہیں ہے۔ ان کے پاس وقت کم ہے، لیکن اوپر والے نے ان کو بہت خیر کثیر عطا فرمائی ہے، مطلب دولت کی فراوانی ہے۔ وہ میرے پاس آئے تھے، انہیں کسی طرح سے کسی نے میرے متعلق بتا دیا کہ میرے پاس ان کے مرض کا علاج ہے۔ جب میں نے ان سے دریافت کیا تو انہوں نے مجھ سے ذکر کیا کہ اگر میں ان کا علاج کر دوں تو وہ مجھے منہ مانگی رقم دیں گے۔ میں نے عذرائے تجسس یوں ہی پوچھ ڈالا کہ کتنی رقم وہ مجھے دیں گے، تو انہوں نے خود ہی کہا 70 کروڑ۔ یہ رقم بہت خطیر رقم ہے ڈاکٹر صاحب۔ اس رقم کا ایڈوانس انہوں نے مجھے 2 کروڑ روپے دیا ہے، اور ان سے میں نے یہ بھی دریافت کیا ہے کہ اگر مجھے ناکامی ہوئی تو اس صورت میں پھر کیا ہوگا، جس پر انہوں نے کہا ہے کہ پھر وہ تقدیر کا فیصلہ سمجھتے ہوئے اپنی موت کو قبول کر لیں گے۔ آپ ان کی جان بچا سکتے ہیں تو ضرور بچائیں، بھلا اس میں مجھ جیسا ایک ماہر آثار قدیمہ آپ کی کیا مدد کر سکتا ہے؟ جی آپ میری مدد کر سکتے ہیں، کیونکہ اس مقصد کے لیے مجھے جس شے کی تلاش ہے اس کا تعلق آثار قدیمہ سے ہے۔ اور وہ شے کیا ہے؟ ڈاکٹر صفدر نے پرتجسس لہجے میں سوال کیا۔ آب حیات۔ کیا؟ ڈاکٹر صفدر حیرت سے اسے تکتا ہوا جیسے چیخا۔ جی ہاں، آب حیات، نور عالم نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ لیکن یہ تو محض ایک گھڑی ہوئی بات ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، ڈاکٹر صفدر نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ اسے نور عالم کی سوچ پر اب شبہ ہونا شروع ہو گیا تھا۔ یہ کوئی مذہبی جنونی شخص ہی سوچ سکتا تھا کہ اس دنیا میں کوئی ایسا پانی موجود ہے جسے پینے کے بعد انسان کو حیات جاویدانی نصیب ہو جائے۔ چلیے مان لیا کہ یہ گھڑی ہوئی بات صحیح، محض اٹکل پچو قصہ صحیح، لیکن پھر بھی ڈاکٹر صاحب ذرا سوچئے، اس کا تصور دنیا میں موجود ہے تو اہل عالم نے اس کا ذکر لغات میں کیا ہے، اقوام عالم کے مذاہب میں بھی اس کا ذکر ملتا ہے۔ اس لیے مجھے یقین ہے کہ اور کچھ بھی نہیں تو کہیں نہ کہیں تو ایسا امرت دنیا میں ضرور موجود ہے جس کی خبر تو ہے پر اس امرت تک رسائی نہیں ہے۔ وہ تو سب ٹھیک ہے، پر ڈاکٹر صفدر کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی نور عالم نے اپنی بات کہہ ڈالی۔ بس ڈاکٹر صاحب، آپ سے گزارش ہے کہ آپ مجھے اس آب حیات کی تفصیل فراہم کر دیجیے۔ اس مقصد کے لیے پیشگی طور پر میں آپ کو رقم دیتا ہوں۔ اور یہ کہہ کر اس نے 2 کروڑ روپیہ ڈاکٹر صفدر کے سامنے رکھ دیا۔ یقین جانیے، میں اس موضوع پر نہایت سنجیدہ ہوں اور مجھے یقین ہے کہ آپ میرا یہ کام ضرور کریں گے۔ میں آپ کو چند ماہ کی مہلت دیتا ہوں، اور یہ کام ہمیں 2 سال کی مدت سے قبل پایۂ تکمیل تک پہنچانا ہے، ورنہ وہ شخص جو میرا کلائنٹ ہے وہ اس دنیا سے چل بسے گا۔ ڈاکٹر صفدر اس کی بات مکمل ہونے تک میز پر رکھے نوٹوں کے بنڈل کو حیرت سے تکے جا رہا تھا۔ وہ شش و پنج میں مبتلا تھا، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آیا اسے یہ رقم قبول کرنا چاہیے یا نہیں۔ ڈاکٹر صفدر سے نور عالم کی پہلی ملاقات کی تفصیل سن کر میں حیرت کے بھنور میں ہچکولے کھائے جا رہا تھا۔ مجھے اپنے دوست کی بات کا مکمل یقین تھا، لیکن اگر کوئی اور مجھے ایسی بات سناتا تو شاید میں اسے دیوانے کی بڑھ سمجھ کر نظر انداز کر دیتا۔ نوٹوں کا بنڈل میرے سامنے اور میرے دوست صفدر کے بیچ میں حائل میز پر ہی رکھا تھا۔ میں نے صفدر کی طرف مسکرا کر دیکھا اور کہا، میں اس معاملے میں نہیں آؤں گا، اور تمہیں بھی مشورہ دوں گا کہ ایسے خپتی عاملوں کے چکر میں نہ پڑو۔ ویسے بھی یہ لوگ توہم پرستی کو لوگوں میں فروغ دیتے ہیں، محض ٹونے ٹوٹکے اور سفلی علوم کے سہارے لینے کی وجہ سے شیطانی قوتیں ان کے تعاقب میں ہوتی ہیں، اور ویسے بھی ہمارا پیشہ تحقیق کا میدان جدا ہے، بھلا ہمیں ان کے معاملات سے کیا؟ مافوق الفطرت عناصر کا تعلق مابعد النفسیات کے ماہرین کا شعبہ ہے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ تمہاری بات ٹھیک ہے عرفان، لیکن ہم تو صرف اسے اپنی حد تک علم ہی دے سکتے ہیں، باقی وہ جانے اس کا کام۔ ہاں یہ تو ہے، لیکن آب حیات ایک افسانوی تصور ہے، میں نے کہا تو ڈاکٹر صفدر نے میری بات کی نفی کر دی۔ نہیں عرفان، یہ محض ایک افسانوی تصور نہیں ہے۔ تو پھر آثار قدیمہ کی کھدائیوں سے ایسا کوئی ثبوت گو کہ نہیں ملا، لیکن ایسی تاریخی دستاویزات اب بھی دنیا میں موجود ہیں جن میں آب حیات کا تذکرہ ملتا ہے۔ اور وہ تاریخی دستاویزات کہاں ہیں؟ میں نے ڈاکٹر صفدر کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پوچھا۔ وہ اپنی نشست سے اٹھا اور ایک فائل ہاتھ میں دبائے دوبارہ آرام کرسی پر بیٹھ گیا۔ یہ دیکھو، یہ سن 1942 کی دستاویز ہے۔ دوسری جنگ عظیم میں ہٹلر نے باقاعدہ ایک مہم میں اپنے مخصوص اعتبار کے افسروں کے زیر نگرانی دنیا کے مختلف ممالک کی جانب روانہ کی تھی۔ تاریخ کے مطالعے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ہٹلر ایک لادین لامذہب شخص تھا۔ وہ خپتی تھا، لیکن وہ توہم پرستی کا مریض بھی تھا۔ اس نے ایک ٹیم اپنے پراعتماد کرنل کے زیر نگرانی آب حیات کی کھوج کے لیے روانہ کی تھی۔ بعد ازاں معلوم ہوا کہ ٹیم آب حیات کے بہت قریب پہنچ گئی تھی، پھر لاپتہ ہو گئی، اور اس کا کبھی کسی کو پتہ نہیں چلا۔ میں ڈاکٹر صفدر کی تحقیق پر
हैरत से उसे तकता ही रहा। उसकी ये बात सुनकर मेरे पास कहने को कुछ नहीं था। गो मैंने तारीख़ अक़वाम आलम में PhD कर रखी थी, लेकिन ऐसी किसी बात से मेरा कभी साबिक़ा नहीं पड़ा था। चूँकि मेरा दोस्त आसार क़दीमा का मुहक़्क़िक़ था, इसलिए उसने ये तहक़ीक़ तारीख़ के दरीचों से दरियाफ़्त कर ली थी। मुझे वो आगे मज़ीद बता रहा था। आब हयात किसी नदी, दरिया या समंदर का नाम नहीं है। मसीहत पर ईमान रखने वाले इस बात का यकीन रखते हैं कि यसू मसीह ने अपने 11 हवारीन के हमरा एक आखिरी खाना खाया था। बकौल उनके जब मसीह को अगले रोज़ सलीब पर चढ़ाया जाना था, तो एक रात कबल वो 11 हवारीन के हमरा एक कोठड़ी में मौजूद थे। वहाँ उनके साथ मरियम नामी कोई खातून भी मौजूद थी। उन्होंने मसीह के साथ मिलकर खाना खाया था और मसीह के आखिरी अल्फाज ये थे कि इस प्याले में मेरा खून है। मसीहों का एक फ़िरका एतक़ाद रखता है वो प्याला दुनिया में कहीं मौजूद है, तो जो शख्स उस प्याले से पिएगा उसे हयात जावेदानी नसीब होगी। डॉक्टर सफदर ने अपनी बात मुकम्मल की। बहुत अजीब रिवायत है, लेकिन सवाल यह है कि क्या वो प्याला इस दुनिया में मौजूद होगा? मैंने डॉक्टर सफदर की जानिब हैरत भरे अंदाज में देखते हुए सवाल किया, तो डॉक्टर सफदर ने वो फाइल बंद करते हुए कहा, यही तो बात है, इसी का तो खोज आज तक कोई लगा नहीं सका। तो फिर तुम या वो आमिल नूर आलम उस प्याले तक कैसे पहुंचोगे? ये तो हवा में तीर चलाने वाली बात हुई ना। हाँ, लगता तो कुछ ऐसा ही है, लेकिन कोशिश करने में क्या हर्ज है। देखो यार, बात सोचने वाली है। एक ऐसा प्याला जिसमें हज़रत मसीह ने बकौल मसीही रिवायात आखिरी मरतबा पानी पिया होगा, 2000 साल गुजरने के बाद किस हालत में होगा। ये बात तो तय है कि वक्त का नबी मिट्टी के कूजे से खाता पीता था। वो सोने या चांदी का बर्तन तो इस्तेमाल नहीं करता, ना ही किसी और धात का बर्तन। यह नबूवत के महज माशरती पहलुओं का हिस्सा है। तो क्या मिट्टी का कोजा 2000 साल के बाद भी अपनी असली हालत में मौजूद होगा? और फिर ये मिलेगा कहाँ? यह एक अलहदा सवाल है। तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। डॉक्टर सफदर किसी गहरी सोच में गर्क हो गया था। और ये जो बाज़ लोग उस तरफ गए हैं कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने भी आब हयात पी रखा था, तो उसकी तहकीक के मुतालिक तुम्हारी क्या राय है? ये तो उलमा इस्लाम में इख्तलाफी मौजू है। कुछ इसके कायल हैं और कुछ नहीं, इसलिए कि इस बात का सिरा नहीं मिल रहा और ना ही कोई ठोस सबूत। डॉक्टर सफदर ने वजाहत पेश की। तो इसका मतलब हुआ कि तुमने इसके मुतालिक भी काफ़ी कुछ तहकीक किया है। मैंने अपने दोस्त की जानिब मुस्कुराते हुए कहा। तो उसने निहायत अकीदत से सर झुकाते हुए मुझे जवाब दिया, यार दुनिया में आब हयात है या नहीं, लेकिन आब कौसर से बढ़कर कोई आब हयात नहीं। और दुनिया तो हकीकतन आर्जी है। बस दुआ है सब ईमान वालों को आब कौसर पीना नसीब हो जाए। ये सुनकर मेरी आंखों में अकीदत के आंसू आ गए थे। मुझे महसूस हुआ जैसे मेरा दोस्त वाकई आब हयात की तहकीक में बहुत कुछ जान चुका था। नूर आलम को आब हयात के मुतालिक फ़ाइल थमाते हुए मेरे दोस्त डॉक्टर सफदर ने साथ में रकम भी वापस करते हुए कहा था, मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं जानता, इसलिए मेरा इल्म इसके मुतालिक महदूद है, लिहाजा मैं आपको आपकी रकम भी वापस कर रहा हूँ। मैं उन दोनों के साथ मेहमान खाने में मौजूद था। नूर आलम के साथ हम दोनों दोस्तों की मुलाकातों का सिलसिला अब तकरीबन 2 माह से जारी था, इसलिए हम तीनों आपस में किसी हद तक एक दूसरे को समझने लग गए थे। नूर आलम ने वो फाइल हाथों में थाम ली, लेकिन नोटों की गड्डी को हाथ नहीं लगाया था, बल्कि एक मरतबा देखने के बाद उसने उन पर दोबारा नज़र भी न की। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर सफदर साहब, लेकिन मैं रकम वापस नहीं लूँगा। मैं इस मामले में इंतहाई संजीदा हूँ और मुझे यकीन है कि आप मेरी भरपूर मदद करेंगे। ये रकम आपकी मलकियत है अब, और मुझे इस रकम में से एक पाई भी वापस नहीं चाहिए, लेकिन इससे ज़्यादा मैं आपके लिए कुछ नहीं कर सकता, मेरे दोस्त ने उसे जवाब दिया। डॉक्टर साहब, उसने हम दोनों की जानिब देखते हुए कहा था, आप मेरे लिए और भी बहुत कुछ कर सकते हैं, और मेरी ख्वाहिश है कि आप मेरी बात को पहले बगौर सुन लीजिए। जी फरमाइए, सफदर ने उसकी जानिब देखते हुए कहा था, लेकिन मुझे महसूस हो रहा था कि मेरा दोस्त झुंझुलाहट का शिकार हो चुका था। मैं भी इस मामले में नूर आलम को अब बगौर सुन रहा था, बल्कि मैं तो अब उसे यूं इंतहाई संजीदगी से सुन रहा था कि अगर कोई चौथा फर्द कमरे में मौजूद होता तो मेरे चेहरे पर संजीदगी के तासुरात की वजह से पड़े माथे पर बल देखकर उसकी नौयत को भांप जाता। सच तो यह है कि मुझे नूर आलम पसंद नहीं था। मेरे दोस्त ने उस शख्स को अपने करीब करके मुफ्त का दर्द सर अपने ऊपर ले लिया था। मेरे लाख समझाने पर भी सफदर उससे पीछा नहीं छुड़वा पा रहा था। नूर आलम ने मेरी आंखों में संजीदगी को भांपते हुए मेरी जानिब देखा और बोला, आप भी हमारे साथ हैं डॉक्टर साहब? जी हाँ, मैं अपने दोस्त सफदर को अकेला नहीं छोड़ सकता। तो फिर ही आप ये रकम कबूल कर लें। जी नहीं, ना मैं ये रकम कबूल करूँगा और ना ही डॉक्टर सफदर इसे कबूल करेंगे। ये रकम आपको मुबारक हो, हमें इस रकम की ज़रूरत नहीं है। मैंने सपाट लहजे में उसे वाज़े तौर से बता दिया। वो थोड़ा सा अपनी ज़ात में सिमट गया था और बिलाखिर मेरे मुतवातर इनकार पर उसने वो 2 करोड़ रुपए की थैली
अपने ओवर कोट के अंदरूनी जेब में उड़स ली थी। ठीक है हजरात, जैसे आपकी मर्जी, लेकिन मेरी जानिब से हमेशा आप दोनों को इस पूरी डील में 50-50 की ऑफर है। आपकी ये नवाजिश होगी, आइंदा रकम की बात हम नहीं करेंगे। इस मर्तबा मेरे दोस्त सफदर ने भी वाज़े तौर से उसे कह डाला। इस बात पर मेरा दिल खुश हुआ था, क्योंकि मेरा दोस्त मेरा साथ दे रहा था। सियाने ठीक कहते हैं कि दोस्त दोस्त के मजहब पर होता है, और सफदर इस बात पर मेरे शाना बशाना खड़ा था। चलिए रकम को छोड़िए, लेकिन मुझे एक राज की बात मालूम हुई है, वो मैं आपसे ज़रूर बांटूंगा। जी ज़रूर, मैंने कहा। मेरे एक पंडित दोस्त ने मुझे बताया है कि गंगा का पानी भी एक ऐसा पानी है जिससे बहुत से लाइलाज मरीजों को शिफा मिली है। हमें मर्ज़ की शिफा चाहिए, ना कि हम ऐसे पानी की तलाश करें जिससे मौत से इंसान को निजात मिल रही हो। मौत के मर्ज़ का तो कोई इलाज नहीं है, लेकिन दुनिया में ऐसी जड़ी बूटियाँ, पानी, जंतर मंतर और वज़ाइफ, दरख्त, फल, मिट्टी, प्याले और ना जाने क्या क्या मौजूद है जिससे मरीज़ के लाइलाज मर्ज़ को ठीक किया जा सकता है और मरीज़ को ज़िंदगी दी जा सकती है। वो हमें यूं बता रहा था जैसे वो खुद ज़िंदगी का मालिक हो। मुझे उसके यूं सोचने के अंदाज पर निहायत अफसोस हो रहा था। ऐसा लगता था कि मेरे सामने एक ला मजहब, लादीन शख्स बैठा है जिसके जहन की अबतरी हालत इतनी गई गुजरी थी कि वो उस बुनियादी फ़लसफ़ा हयात को नहीं समझ पाया था कि कुदरत ने इंसान को बेशुमार इख्तियारात दिए हैं, मगर बाज़ इख्तियारात इंसान को अज़ल से नहीं दिए गए। उन इख्तियारात में ज़िंदगी और मौत का इख्तियार, इज़्ज़त और ज़िल्लत का इख्तियार और रिस्क की फरावानी का इख्तियार बुनियादी इख्तियारात थे जो इंसान के हाथों में नहीं थे। ये ऊपर वाली की मर्ज़ी पर मुनहसिर है कि वो जिसे चाहे ज़िंदगी दे, जिसे चाहे मौत, जिसे चाहे इज़्ज़त दे, जिसे चाहे ज़िल्लत, जिसे चाहे बेहिसाब रिस्क दे और जिसे चाहे महदूद कर दे। लेकिन इस किस्म के लोग जो मुआशरे के ज़ईफ़ुल एतक़ाद ज़हनों को गुमराह करते हैं, इस नूर आलम जैसे लोग, उन्हें कौन समझाता। सच तो ये था कि इतनी उम्र गुजार लेने के बाद भी इन जैसों की अक्लों पर पर्दे पड़े हुए थे। मुझे सिर्फ 3 दिन दरकार हैं, उसके बाद मैं आप दोनों को तफसीलन सब कुछ बता सकूंगा। वो ये कहकर खामोश हो गया। अब मैं चलता हूँ, पूरे 3 दिनों के बाद मैं आऊँगा। मुझे उम्मीद है कि आप दोनों मेरा साथ ज़रूर देंगे। वो फाइल सीने से दबाते हुए रुखसत हो गया। हम दोनों वापस मेहमान खाने में सोफ़ों पर बैठ गए थे। बहुत ही खपती इंसान है, मैंने बुरा सा मुँह बनाकर सफदर की जानिब देखते हुए कहा। हाँ, लेकिन मुझे लगता है कि ये शख्स किसी न किसी तरह लाइलाज मर्ज़ का इलाज दरियाफ्त करके ही दम लेगा। कम अज़ कम उसके ज़िद्दी रवैये से तो मुझे यही महसूस हो रहा है। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये इलाज दरियाफ्त करने से ज़्यादा किसी और चक्कर में लगा हुआ है। कैसा चक्कर? सफदर ने पूछा। 70 करोड़ का हुसूल, मैंने वाज़े किया। 70 करोड़ कोई मामूली रकम तो नहीं है, उसने कहा। वो सोच में डूब गया था। नहीं, मामूली रकम तो नहीं है, लेकिन वो इसके अलावा भी किसी और चक्कर में डूबा हुआ है। मेरा ख्याल है कि वो अनकरीब हमें साथ लेकर सफ़र पर रवाना होगा, क्योंकि बर्रे सगीर पाक व हिंद में तो आब हयात उसे नहीं मिलेगा, और जहाँ ये मुतवक्के पानी होगा वो सरजमीन यहाँ से हज़ारों मील दूर है, और मैं जानता हूँ कि वो सरजमीन है कहाँ। मैंने कुछ सोचते हुए कहा। अगर ऐसा है तो इरफान, मैं ज़रूर जाऊँगा उसके साथ। आज तक वहाँ से कोई जिंदा वापस नहीं लौटा। तारीख़ अक़वाम आलम में कदीम तहज़ीबों के मुताले से ये बात साबित होती है कि ऐसे माफ़ूकुल फ़ितरत अनासिर के हुसूल के लिए इंसान ने जब जब कोशिश की है वो नाकाम व नामुरादी हुआ है। उसके हाथ सिवाय नाकामी और रुसवाई के कुछ नहीं आया। तारीख़ इंसानी गवाह है। मैं सब जानता हूँ इरफान, लेकिन अगर उस शख्स ने किसी मंजिल की जानिब रखते सफ़र बांधा तो मैं उसका हमनशीन ज़रूर बनूंगा। मुझे उम्मीद है कि तुम भी मेरा साथ दोगे। सफदर ने मेरी तरफ वसूख भरी निगाह डालते हुए कहा था, और मैंने उसकी जानिब देखते हुए इस्बात में सर हिला दिया था। उस मुलाकात को पूरे 5 दिन गुजर चुके थे, लेकिन नूर आलम डॉक्टर सफदर के पास नहीं आया था। सफदर भी मुजर्रद ज़िंदगी गुजार रहा था, और शादी का झंझट मैंने भी नहीं पाला था। मैं उस वक्त सफदर के साथ उसके घर के नज़दीकी अवामी बाग में एक बेंच पर मौजूद था। मैं और सफदर हवाखोरी के लिए अक्सर यहाँ आ जाया करते थे। नूर आलम की कोई खबर नहीं, मैंने सफदर से दरियाफ्त किया। हाँ, वो तो बिल्कुल ही गायब हो गया है। लगता है हमारी आखिरी मुलाकात से ये तासुर ले गया है कि हम उसके मजीद किसी काम के नहीं हैं। सफदर ने वजाहत पेश की। और एक तरह से ये अच्छा ही हुआ है। सही बात है, जान छूटी सो लाखों पाए। मैंने उसकी जानिब मुस्कुरा कर देखते हुए कहा। नहीं इरफान, अभी जान नहीं छूटी हमारी। वो अपने दाएं जानिब देखता हुआ बोला। मैं उसके साथ बेंच पर बाएं जानिब की नशिस्त पर बैठा हुआ था। वो बोला, वो देखो चल आ रहा है यहाँ। लगता है उसने हमारा पीछा नहीं छोड़ा। मैंने अपना सर कदरे आगे की जानिब बढ़ाकर देखा तो वाकई वो पुरस्रार खपती शख्स हमारी जानिब भी बढ़ता चला आ रहा था।
اس کے چہرے پر مکرو مسکراہٹ صاف عیاں تھی۔ پھر وہ ہمارے قریب پہنچ کر کھڑا ہو گیا۔ بادل نخواستہ ہمیں بھی کھڑا ہونا پڑا۔ وہ رسمی جملوں کی ادائیگی کے بعد فوری مقصد کی بات پر آ گیا۔ میں نے 3 ٹکٹوں کا بندوبست کر لیا ہے۔ اگلے ہفتے تک ہم تینوں مصر کی جانب سفر کریں گے۔ ہماری پہلی منزل قاہرہ ہوگی اور بعد میں ہمیں اسرائیل کی جانب جانا ہوگا۔ ایک سیکنڈ۔ صفدر نے دونوں ہاتھوں کے اشارے سے اس کی بات میں مخل ہوتے ہوئے اسے روکا۔ میرا خیال ہے کہ یہاں یہ باتیں کرنا ٹھیک نہیں ہے۔ میرے گھر چلو۔ ہم تینوں تھوڑی دیر میں صفدر کے مہمان خانے میں بیٹھے تھے۔ تم کہہ رہے تھے کہ ہمیں اسرائیل تک سفر کرنا ہوگا؟ صفدر نے نور عالم کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، ہماری منزل اسرائیل ہے، وہ سپاٹ لہجے میں بولا۔ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ اسرائیل میں داخلے پر پابندی ہے؟ ہاں، میں جانتا ہوں۔ تو پھر ہم تینوں اسرائیل کیسے داخل ہوں گے؟ اس کا بندوبست میں کر چکا ہوں۔ مطلب؟ میں نے پہلی مرتبہ گفتگو میں شامل ہوتے ہوئے پوچھا۔ میرا ایک گماشتہ وہاں موجود ہے، بارڈر سیکیورٹی میں ہے۔ وہ رشوت لے گا، میں ادا کروں گا۔ وہ ہمیں غیر قانونی طور پر بارڈر سے پار بھی کروا دے گا اور ساتھ میں ضروری سامان اور آدمی بھی روانہ کرے گا۔ اور تمہیں معلوم بھی ہے کہ اگر ہم پکڑے گئے تو اس کی کیا سزا ہوگی؟ اس مرتبہ ڈاکٹر صفدر نے قدرے اونچے لہجے میں پوچھا۔ وہ صفدر کی جانب مکرو مسکراہٹ کو چہرے پر بکھیرتے ہوئے بولا، موت، سزائے موت، بلا مقدمہ سزائے موت۔ اور پھر بھی تم اپنی اور ہماری جانوں کو خطرے میں ڈالنا چاہتے ہو؟ میں نے اس کی جانب غصے میں آنکھیں نکالتے ہوئے پوچھا۔ محترم حضرات، ہم پکڑے جائیں گے تب نہ؟ یہ تو آپ کے محض سوال کرنے پر میں نے اپنی معلومات کا اظہار کیا ہے، اور سچ تو یہ ہے کہ میں اتنی کچی گولیاں بھی نہیں کھیلتا کہ ہم پکڑے ہی جائیں گے، کیونکہ میرا گماشتہ بہت قابل اعتماد آدمی ہے۔ وہ بھی مضبوط بنٹوں کا کھلاڑی ہے، اسے بھی اپنی جان اتنی ہی عزیز ہے جتنی ہمیں۔ اچھا، تو مصر کے ذریعے سے جانے کی کیا ضرورت ہے؟ سیدھا سادہ روٹ کیوں نہیں لیتے؟ ترکی، شام یا عمان میں کیوں نہیں اتر جاتے؟ میں نے دریافت کیا۔ نہیں، ان علاقوں میں خطرات ہیں، یہاں کے لوگ قابل بھروسہ نہیں ہیں۔ ترکی والے ویسے ہی عرصہ دراز سے یورپی اقوام کے آگے سرنگوں ہوئے جا رہے ہیں کہ ترکی کو یورپ کا درجہ دیا جائے۔ شام کے سرکاری اہلکار یہود کے زیر نگرانی کام کرتے ہیں، یہودی پل پل کی خبر رکھتے ہیں، اور عمان تو سرے سے ہی اسرائیل کے لیے ایک تر لقمہ ہے۔ اس لیے یہ تینوں ممالک برائے نام مسلمان ہیں، ان کے بیچ میں کون کس کا گماشتہ نکلا ہے کچھ معلوم نہیں ہوگا۔ تو پھر افغانستان، ایران اور عراق کے راستے سے کیوں نہیں چل پڑتے؟ صفدر نے اس مرتبہ ایک امکان ظاہر کیا۔ نہیں، یہ راستہ دشوار گزار ثابت ہوگا۔ افغانستان، ایران اور عراق کا راستہ دشوار گزار ہونے کے ساتھ ساتھ بدامنی کی فضا سے آلودہ ہے، پل پل میں خطرہ ہوگا۔ اور اب یہ بھی بتا دو کہ اسرائیل میں کیا رکھا ہے جو ہم وہاں جائیں؟ اسرائیل میں کچھ نہیں ہے، ہمیں صرف پہاڑی علاقوں کی حد تک محدود رہنا ہے۔ وہاں ایک پہاڑ ہے یہوہ نام کا، جس کا مطلب ہے بنانے والا۔ اس پہاڑ کے اندر ایک ستونوں والا غار ہے، اس غار کے اندر ہوتے ہوئے ہمیں گزرنا ہے۔ پھر آگے ایک طویل غار ہوگا، وہاں 2 پہاڑوں کے عین بیچ میں وہ غار اختتام پذیر ہوتا ہے۔ بس ان 2 پہاڑوں کا فاصلہ ہمیں عبور کرنا ہے اور پھر اس پہاڑ تک پہنچنا ہے جو اس یہوہ پہاڑ کے عین سامنے ہے۔ یہ پہاڑ سفید پتھروں کا پہاڑ ہے، لیکن سامنے والا پہاڑ سیاہ پتھروں کا پہاڑ ہے۔ اس پہاڑ میں ایک تنگ راستہ ہے جسے عبور کرنا ہوگا، اور پھر ایک ایسا کشادہ پہاڑی کمرہ آئے گا جس میں وہ کوزہ رکھا ہے، جس کو حاصل کرتے ہی ہمیں آب حیات کی اصل طاقت مل جائے گی۔ وہ تفصیل سے پوری بات کر کے خاموش ہو گیا۔ ہم دونوں دوست حیرت کے عالم میں ایک دوسرے کا منہ تکے جا رہے تھے۔ نور عالم کو یہ سب کس نے بتایا ہوگا؟ ایسی کوئی بات بھی کسی کتاب میں نہیں لکھی تھی۔ ہم دونوں کو یوں محسوس ہو رہا تھا کہ ہماری پی ایچ ڈی کے اسناد محض کاغذ کے ٹکڑے تھے۔ یہ سب باتیں تو تمام عمر درس و تدریس کے شعبے سے وابستہ رہتے ہوئے بھی ہمارے علم میں نہ آئی تھیں۔ کیا میں پوچھ سکتا ہوں کہ آپ کی اس معلومات کا ذریعہ کیا ہے؟ میں نے برا سا منہ بناتے ہوئے اس سے سوال کیا۔ یہ میرا کاروباری راز ہے، وہ اسی طرح مکرو مسکراہٹ چہرے پر سجا کر بولا۔ پھر بھی ہم جاننا چاہتے ہیں، کیونکہ ہم نے اپنی تمام عمر ان مضامین کے مطالعے اور تحقیق پر صرف کر دی ہے، لیکن ایسی باتیں کسی محقق نے آج تک کسی کتاب یا مقالے میں تحریر نہیں کی۔ میں نے اس سے پھر دریافت کیا۔ میری معلومات کا ذریعہ جنات ہیں، وہ سپاٹ چہرے کے ساتھ بولا۔ جنات؟ میں نے انتہائی سنجیدگی کے ساتھ اسے گھورتے ہوئے کہا، اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی ان گھسی پیٹی فرسودہ باتوں پر بلا سوچے سمجھے اور بلا تحقیق ایمان لے آئیں؟ جی ہاں محترم حضرات، وہ سنجیدگی بھرے لہجے میں بولا۔ مجھے تمہاری کسی بات پر اعتبار نہیں ہے مسٹر نور عالم، صفدر نے انتہائی سرد لہجے میں کہا تھا۔ اس کا مزاج یکدم بگڑ گیا تھا۔ یہی حالت میری تھی۔ میرا جی کیا کہ اٹھ کر اس جاہل نکھٹو خپتی کو اس کی گدی سے پکڑ کر باہر دھکا دے دوں،
میرا سرخ چہرہ دیکھ کر اس نے مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، آپ تو یوں ہی خفا ہو رہے ہیں؟ یقین مانیے جنات نے ہی مجھے اس پیالے کی خبر دی ہے، اور آپ لوگ یہ نہ بھولیے کہ میں ایک عامل ہوں، ایک تجربہ کار اور پیشہ ور عامل۔ تو پھر آپ ان جنات سے ہی کیوں نہیں کہتے کہ وہ اس پیالے کو وہاں سے اٹھا لائیں اور آپ کے قدموں میں لا حاضر کریں؟ اس مرتبہ میں نے طنزی انداز میں کہا تھا، آپ لوگ ابھی بھی میرا مذاق اڑا رہے ہیں۔ چلیں آپ لوگ میرا ساتھ نہ دیں، لیکن عنقریب آپ دونوں کو معلوم ہو جائے گا کہ دنیا میں ایسا پیالہ موجود ہے۔ ٹھیک ہے، آپ اپنی سی کوشش کریں نور عالم صاحب، ہم آپ کے اس معاملے میں آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے۔ میں نے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ لیکن ٹھہریں، جلدی میں ہمیشہ جذباتی فیصلے ہوا کرتے ہیں، وہ یکدم بولا تھا۔ اور آپ کیا کہتے ہیں ڈاکٹر صفدر؟ اس نے میرے دوست کی جانب دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ میں نے نوٹ کیا کہ میرا دوست صفدر سوچوں میں گم تھا۔ وہ میری جانب ایک نظر دیکھتے ہوئے بولا، میرا خیال ہے کہ میں آپ کے ساتھ ضرور جاؤں گا، کیونکہ اس طرح مجھے آثار قدیمہ دیکھنے کو ملیں گے، اور پھر یہ ایک مہم ہی تو ہے۔ اگر ناکامی بھی ہوئی تو کیا، کم از کم علم میں اضافہ تو ہوگا۔ آج تک ان تاریخی مقامات کے بارے میں کتابوں میں ہی پڑھتے آئے ہیں، تو چلیں اس بہانے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ بھی کر لیں گے۔ میں تیار ہوں نور عالم صاحب، یہ ہوئی نا بات، اور میں یقین دلاتا ہوں کہ ہمیں اس مہم میں کوئی خطرہ لاحق نہیں ہوگا، یہ میری گارنٹی ہے، یقین جانیے، اس نے چہک کر کہا اور سوالیہ نظروں سے میری جانب دیکھنے لگا۔ میں اس کی آنکھوں میں چمک دیکھ کر اس کے دل کی بات کو پڑھ چکا تھا۔ میں نے اپنی ہر ضد کو اپنے دوست کی خاطر تیاگ کر اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، میں بھی ساتھ ہوں گا۔ میں اپنے دوست کو یوں تنہا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ یہ ہوئی نا بات، وہ پھر سے چہک کر بولا، بس پھر اگلے ہفتے یہاں سے مصر کی جانب روانگی ہوگی۔ ابتدائی طور پر آپ دونوں کے اکاؤنٹ میں 50,000 کی رقم منتقل کر دوں گا، جو توشہ ضرورت کے طور پر کام آئے گی۔ رہی بات آگے کے معاملات کی، تو ساتھ ساتھ اس کی تفصیل بھی آپ دونوں کو بتا دوں گا۔ اس لیے آپ دونوں اب میرے مہمان خصوصی ہیں، آپ بے فکر ہو جائیں۔ پورے ایک ہفتے بعد ہم تینوں مصر کے ایک معروف ہوٹل میں موجود تھے۔ سفر کے کل انتظامات اور خرچہ جات نور عالم نے خود برداشت کیا تھا۔ حسب وعدہ اس نے ہم دونوں دوستوں کے اکاؤنٹس میں 50,000 روپے کی رقم منتقل بھی کر دی تھی۔ اس کے علاوہ ہمیں مصری کرنسی کے نوٹ بھی وافر مقدار میں دیے تھے، ان میں امریکی ڈالرز کی خطیر رقم بھی تھی۔ ہم وہاں تینوں بحیثیت سیاح گئے تھے۔ نور عالم نے ہمیں یہ بھی بتا دیا تھا کہ مصر میں ہمیں ایک ہفتہ مقیم رہنا تھا۔ وہاں اس کی کوئی جان پہچان کی خاتون تھی جو مصر میں روحانی عاملہ کے طور پر اپنا کاروبار سجائے بیٹھی تھی۔ اس ہوٹل میں بیرون ممالک سے آئے سیاحوں کی بھیڑ تھی۔ ہم ہوٹل کی جانب سے سڑکوں کے ساتھ فٹ پاتھ پر لگائی 3 کرسیوں پر دائرے والی میز کے گرد بیٹھے تھے۔ ابھی میں اسے ہوٹل کے بوتھ سے فون کرتا ہوں، وہ ڈرائیور بھیجے گی۔ ہم یوں اس کے ٹھکانے پر منتقل ہو جائیں گے، وہیں سے اگلا لاحِ عمل طے ہوگا۔ نور عالم نے ہمیں بتایا۔ یہ کہہ کر وہ ہمیں چھوڑ کر چلا گیا۔ کیا تمہیں اس شخص پر اعتبار ہے؟ میں نے صفدر کی جانب دیکھ کر پوچھا تھا، جو ارد گرد سر گھما کر لوگوں کی جانب اشتیاق بھری نظروں سے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ اس نے سر پر سفید رنگت والا ٹورسٹ ہیٹ پہن رکھا تھا اور اس نے اپنی آنکھوں پر سیاہ چشمہ چڑھا کر رکھا تھا۔ وہ میری بات سن کر میری جانب متوجہ ہوا اور مسکرا کر کہنے لگا، مجھے نور عالم پر اعتبار ہے، اب اس پر مجھے کوئی شک نہیں۔ اس نے ہمارے اکاؤنٹس میں حسب وعدہ پیسے بھی ڈال دیے۔ یہی نہیں، سفر کے اخراجات اور تمام امور بھی بآسانی طور پر اپنے ذمہ لے رکھے ہیں۔ ابھی تک جو باتیں اس نے کی ہیں وہ ان کو پورا کر رہا ہے، اس لیے بندہ اعتبار کا ہے۔ صفدر اپنی بات بہت اعتماد سے کر رہا تھا۔ ہمیں کسی اچھے ہوٹل میں اس نے کیوں نہیں ٹھہرایا، حالانکہ ہمارے پاس رقم کی کوئی کمی نہیں ہے؟ میں نے اپنے دل کا خدشہ اس کو بتا دیا۔ وہ شاید میری بات سمجھ گیا تھا۔ اس نے اپنا سیاہ چشمہ اپنی آنکھوں سے اتار کر گول میز پر رکھ دیا۔ ہاں، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، وہ آتا ہے واپس تو اس سے پوچھ لیتے ہیں۔ حیرت ہے میرے ذہن میں بھی یہ سوال نہیں آیا۔ صفدر، تمہیں ہوش و حواس میں رہنا چاہیے، ان رانائیوں میں اتنا بھی نہ محو ہو جاؤ کہ اپنا آپ بھول جاؤ۔ میں نے اسے متنبہ کیا، معاف کرنا یار، لیکن میں سوچ رہا تھا کہ یہ میری سرزمین وہی سرزمین ہے جہاں کسی زمانے میں فرعون مصر کا غلبہ تھا۔ یہ لوگ جو یہاں کے باشندے ہیں انہی کی نسلوں کی نسل یعنی اولاد ہیں، یعنی گہری تاریخ ہے ان کی۔ کاش ہم وقت نکال کر احرام کی زیارت بھی کر سکیں۔ وہ سب بھی ہوتا رہے گا صفدر، لیکن یاد رکھو، اگر ہم مشکل میں پھنس گئے تو وقت کے فرعونوں سے جان چھڑانی مشکل ہو جائے گی۔ اس لیے جلد از جلد اپنا مقصد پورا کر کے یہاں سے واپس اپنے وطن پہنچنا حقیقی کامیابی ہے۔ میں نے اسے نیم سرگوشی کے سے انداز میں سمجھایا۔ یار تم اتنا گھبرا گئے ہو کیوں؟ وہ میری جانب گھورتے ہوئے بولا تھا۔ مزے کرو یار، مزید کافی منگوا لیتے ہیں، اس میں چینی بہت ہوتی ہے، پتہ نہیں یہ مصری لوگ اتنا میٹھا اپنے وجود میں ڈال کر اسے ہضم کیسے کرتے ہوں گے۔
میں نے ناک منہ چڑھاتے ہوئے کہا۔ ابھی ہم یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ نور عالم واپس آتا دکھائی دیا۔ آتے ہی وہ ہمارے سامنے کھڑا ہو گیا۔ چلو دوستو، اب 10 منٹ میں گاڑی آ رہی ہے اور ہمیں اینی مون کی رہائش میں قیام کرنا ہوگا۔ یہ اینی مون کون ہے؟ صفدر نے حیرت سے پوچھا۔ بڑا عجیب سا نام ہے۔ میں نے صفدر کی بات کی توثیق کی۔ وہ ہمیں یوں حیرت زدہ دیکھ کر مسکرایا تھا۔ بھائی آپ لوگ حیران نہ ہو، میری بہت قریبی دوست ہے۔ یہ خاتون یہاں پر عملیات کی ماہر ہیں، کافی نام ہے ان کا اور کافی پہنچ والی خاتون ہیں۔ ہم سب انہی کے پاس مہمان خصوصی کے طور پر قیام کریں گے۔ ہوٹل میں قیام کیوں نہیں کیا؟ میں نے فوری اپنا خدشہ رفع کرنے کی غرض سے سوال کیا۔ اس لیے کہ اس طرح ہم مصر کی حکومت کی نظروں میں ہوں گے، وہ نیم سرگوشی کے عالم میں بولا۔ اس کی آواز بہت آہستہ تھی اور اس کے ہونٹ تقریباً ایک دوسرے سے جڑے ہوئے تھے۔ بات کرتے ہوئے اس نے اپنے ہونٹوں کا استعمال نہیں کیا تھا۔ میں اس کے اس طور سے انداز گفتگو پر حیران ہوا۔ آخر وہ یوں ہم سے کیوں بات کر رہا تھا؟ پھر اس نے اسی طرح حلق کے زور پر بات کرتے ہوئے ہم سے کہا، ابھی کچھ نہ پوچھو، پہلے اینی مون کی رہائش گاہ پر چلتے ہیں، پھر تمام تفصیل بتاتا ہوں۔ ہم دونوں دوستوں نے ایک دوسرے کی جانب دیکھا اور اپنی نشست سے کھڑے ہو گئے۔ پھر ہوٹل کے علاقے سے نکل کر ہم باہر آ گئے تو ایک سیاہ فام شخص جو اپنے حلیے سے ڈرائیور دکھتا تھا ہمارے نزدیک آتا دکھائی دیا۔ اس نے سفید لباس پہن رکھا تھا، سفید پینٹ اور سفاری سوٹ کے ساتھ اس کے سر پر سفید پی کیپ بھی تھی۔ اس کا چہرہ ضرورت سے زیادہ سیاہ تھا۔ پھر اس نے دانت نکالتے ہوئے ہمیں سلام کیا اور ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں ہمیں ساتھ چلنے کو کہا۔ جب اس نے اپنے دانت نکالے تو میں سمجھ گیا تھا کہ وردی اور دانتوں کے سوا اس کا کچھ سفید نہیں تھا۔ ہم ایک ڈاٹسن گاڑی میں سوار ہو گئے اور اینی مون نامی خاتون کی رہائش گاہ کی جانب چل دیے۔ اس مقامی معروف ہوٹل سے اینی مون کے گھر کا فاصلہ تقریباً آدھے گھنٹے کی مسافت پر تھا۔ مصر میں سورج سوا نیزے پر آیا ہوا تھا۔ چونکہ دوپہر ہونے والی تھی تو سورج ہمارے سروں پر قیامت خیز جلن کے ساتھ ہر وجود کو اپنی آتش کی لپیٹ میں لیے جا رہا تھا۔ لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ یہاں کے مقامی باشندے اس شدید گرمی کو کسی خاطر میں لائے بغیر اپنے معمولات زندگی میں محو دکھائی دیتے تھے۔ تھوڑی دیر میں ہم جب ایک ایسی عمارت کے سامنے پہنچے جس کے اوپر رنگ برنگے بلب ٹمٹما رہے تھے اور مور کے پروں کی ڈیزائننگ سے اس کے دروازے کو سجایا گیا تھا، تو نور عالم نے خوش ہوتے ہوئے ہمیں بتایا، اینی مون کی سکونت گاہ میں خوش آمدید۔ میں نے اس کی جانب یوں دیکھا جیسے کوئی شخص اچانک کسی پاگل کے مد مقابل آ جائے۔ البتہ صفدر نے مسکراتے ہوئے سر ہلا کر تھینک گاڈ کہا تھا۔ ڈرائیور ہمیں وہیں چھوڑ کر چلا گیا۔ ہمارا سامان مختصر ہمارے ہمراہ تھا۔ نور عالم ہمیں اس مور کے پروں سے سجے دروازے پر آن کھڑا ہوا تھا۔ اس نے مرکزی دروازے کی گھنٹی بجائی۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا۔ سامنے ایک حسین و جمیل خاتون کھڑی تھی۔ اس نے اپنا چہرہ نہایت پتلے کپڑے سے ڈھانپ رکھا تھا۔ اس کے سر پر سنہری رنگت کا کپڑا اس کے پورے بالوں کو ڈھانپے ہوئے تھا۔ اس کی صرف آنکھیں ہمیں دکھائی دے رہی تھی جو انتہائی پرکشش تھیں۔ ان آنکھوں میں ایک خاص چمک تھی جو عام طور سے میں نے زندگی میں کسی عورت کی آنکھوں میں نہ دیکھی تھی۔ ایسی چمک فلموں اور ڈراموں میں ہی خواتین کی آنکھوں میں نظر آتی تھی، جس کی یقینی وجہ میک اپ ہوتا تھا جو پردہ اسکرین کی لوازمات کا حصہ تھا۔ میں نے سوچا ہو سکتا ہے اس نے اپنی آنکھوں میں ایسی چمک پیدا کرنے کے لیے مصنوعی ذرائع کا استعمال کیا ہوگا۔ میرا دوست صفدر اس حسینہ کی آنکھوں کو یکٹک گھورے جا رہا تھا۔ اس نے مصری لباس پہن رکھا تھا جو ایک چوغے کی مانند تھا، جس کی وجہ سے اس کا جسم مکمل ڈھکا چھپا سا لگتا تھا، لیکن اس کے جسم کے خد و خال اس میں بھی نمایاں ہو رہے تھے۔ نور عالم اسے الیک سلیک کر کے مکان کے اندر چلا گیا۔ اس حسینہ نے ہماری جانب مسکراہٹ بھری نظروں سے دیکھا اور انگریزی میں ہمیں خوش آمدید کہہ کر نور عالم کے ہمراہ اندرون مکان کی جانب چل دی۔ اس نے انگریزی میں ہی نور عالم کو کچھ کہا اور پھر وہاں سے ایک جانب چلی گئی اور ہماری نگاہوں سے اوجھل ہو گئی۔ بہت پراسرار خاتون تھی یہ، صفدر نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، اور میں نے اسے سرگوشی بھرے لہجے میں جواب دیا، ابھی خاموش رہو، تھوڑی دیر بعد بات کریں گے۔ یوں نور عالم نے ہمیں ایک ہی کمرے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بتایا، یہ کمرہ اب دونوں مہمانوں کا ہے اور میرا کمرہ علیحدہ 2 کمرے چھوڑ کر ہے۔ یہ خاتون غالباً اینی مون تھی؟ میں نے نور عالم سے سوال کیا تو وہ اس بات میں سر ہلا کر بولا، جی ہاں، اور یہ ہماری اگلی منزل کا پورا بندوبست کریں گی۔ ان کے ہوتے ہوئے مصر میں ہمیں کوئی انگلی بھی نہیں لگا سکتا۔ یہ سن کر میں نے صفدر کی طرف دیکھا اور کمرے کی جانب اپنے سر کے اشارے سے میں نے اپنے دوست کو دروازہ کھولنے کی درخواست کی۔ اس نے دروازہ کھولا اور ہم اندر داخل ہو گئے۔ کمرہ کافی وسیع تھا۔ یہ مکان باہر سے اتنا بڑا دکھائی نہیں دے رہا تھا جتنا کہ اندر سے اسے کافی وسیع و عریض پیمانے پر تعمیر کیا گیا تھا۔ مجھے مصریوں کی تعمیراتی صلاحیتوں کا کافی علم تھا۔ تاریخ اقوام عالم کا طالب علم جو بالخصوص مصریات کا مطالعہ کرتا ہے
وہ مصریوں کے فن تعمیر سے بہت زیادہ مروب ہوتا ہے۔ یہ تہذیب زمانہ قدیم دور میں اپنے شہر زدہ ماحول کی وجہ سے بھی بہت شہرت رکھتا تھا۔ بالخصوص جادو شہر یہاں کی اہم خصوصیات رہا ہے۔ فن تعمیر میں نہ صرف اہرام مصر کو بین الاقوامی سطح پر اہمیت دی جاتی رہی ہے، بلکہ مجسمہ سازی اور دریائے نیل سے وابستہ وہ تمام کہانیاں اور داستانیں عالمگیر سطح پر دلوں کو معمور کرتی آئی ہیں۔ مشہور جادوگر سامری جس کا تذکرہ سامی کتب اور صحائف میں موجود ہے، وہ بھی اسی مصری تہذیب کا فرد ہے۔ فرعون مصر کی حنوط شدہ لاشیں، اس کے علاوہ فراعنہ مصر کا جادو اور سحر سے مدد لینا کسی پڑھے لکھے کے لیے ڈھکی چھپی بات نہ تھی۔ وہ جو کمرہ ہم دونوں دوستوں کو دیا گیا تھا نہایت ہوادار تھا، لیکن اس کمرے کی خاص ساخت نے مجھے اپنی جانب متوجہ کر ڈالا تھا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ کمرہ تکونی مثلث نما تھا۔ دروازے سے داخل ہوتے ہی 20 فٹ کی دیوار میرے دائیں جانب تھی۔ 20 فٹ کی دیوار میرے دائیں جانب سے سیدھے رخ کی جانب تھی۔ ان دونوں کے سروں کو جوڑتی دیوار 30 فٹ کی تھی۔ میرے بائیں جانب کی دیوار پر بہت لمبی کھڑکی تھی، جبکہ 30 فٹ کی دیوار پر 3 کھڑکیاں تھیں۔ وہاں 2 شاندار آرام دہ بستر بھی ہر کھڑکی کے ساتھ پڑے ہوئے تھے۔ ان کے ساتھ ایک سائیڈ میز پر ٹیبل لیمپ بھی رکھی تھی۔ ایک بہت بڑی الماری میں لباس اور جوتے رکھنے کی جگہ تھی۔ کمرے میں اے سی بھی موجود تھا، لیکن اے سی بند تھا۔ باہر کے ماحول سے زیادہ کمرے کا ماحول پرسکون اور ٹھنڈا تھا۔ مجھے حیرت اس وقت ہوئی جب میں نے بغور اے سی کی جانب دیکھا، وہ بند تھا۔ یا ہو سکتا ہے کہ تھوڑی دیر پہلے بند کیا گیا ہو۔ یار عرفان، کمرہ ضرورت سے زیادہ ٹھنڈا ہے، صفدر نے گہری سانس اپنے پھیپھڑوں میں منتقل کرتے ہوئے کہا۔ ہاں، ہو سکتا ہے کہ ہمارے آنے سے پہلے اس کو اے سی کے ذریعے ٹھنڈا کر دیا گیا ہو، میں نے امکان ظاہر کیا۔ اگر گرمی کی شدت میں اضافہ ہوا تو اسے بھی آن کر لیں گے، ورنہ رہنے دیں گے۔ ہاں، میں بھی مصنوعی سردی گرمی کو برداشت نہیں کر سکتا، ویسے بھی اے سی سے میرے پٹھوں میں کھچاؤ پیدا ہو جاتا ہے، میں نے کہا اور اپنا بیگ الماری میں رکھ دیا۔ صفدر نے اپنا سلیپنگ سوٹ نکال کر بیگ اس کمرے کی واحد الماری میں رکھ دیا تھا۔ پتہ نہیں یہ نور عالم کہاں چلا گیا ہے، میں نے دیوار سے ملحقہ دروازہ کھول کر دیکھتے ہوئے کہا۔ واہ، یہ دیکھو صفدر، مصر کی فن تعمیر کا ایک اور نمونہ۔ ڈاکٹر صفدر میرے ساتھ آ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ وہ اپنی پھٹی پھٹی نظروں سے اس دروازے کے اندر جھانک رہا تھا جسے میں نے کچھ لمحے پہلے کھولا تھا۔ تکونی باتھ روم، اس کے منہ سے حیرت کے عالم میں نکلا۔ لگتا ہے اس محل کی ملکہ کو احرام مصر سے کچھ زیادہ ہی عقیدت ہے، میں نے صفدر کی جانب آنکھ مارتے ہوئے کہا۔ ہاں، اور میں آثار قدیمہ کے مطالعے کے تحت یہ بھی بتا دوں کہ تکون شیطان کا پسندیدہ نشان ہے، صفدر نے میری معلومات میں اضافہ کرتے ہوئے کہا۔ اور اینیمون ایک کاملہ خاتون ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ شیطانی علوم کی ماہر ہے، میں نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ جو بھی ہے اپنے لیے ہے، ہمارے لیے نہیں۔ ہر انسان اپنی پسند سے شعبہ اختیار کرے، اسے آزادی حاصل ہے، بھلا ہم کیوں اس کے متعلق درد سر لیں۔ وہ ٹھیک کہہ رہا تھا، لیکن نہ جانے کیوں مجھے یہ سب کچھ نہایت پر اسرار معلوم ہو رہا تھا۔ ہو سکتا ہے یہ صرف میرا وہم تھا، لیکن میں نے اپنی تمام عمر میں یہ سب کچھ پہلی بار دیکھا تھا۔ صفدر تو اپنا آرام دہ لباس پہن کر بستر میں جا گھسا تھا، لیکن دوپہر کو سونے کی عادت مجھے نہ تھی۔ میں اپنے وطن میں بھی کبھی دوپہر کے وقت نہیں سویا تھا۔ صفدر نے سائڈ ٹیبل پر رکھی گھڑی پر 2 بجے کا الارم بھی لگا لیا تھا۔ میں نے مسکرا کر اس کی جانب دیکھا اور پھر بستر پر آ کر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد مجھے اپنے دوست کے خراٹوں کی آواز نے جوائیاں لینے پر مجبور کر دیا۔ میں بھی تھکا ہوا تھا، سفر کی تھکان نے مجھے بھی نڈھال کر رکھا تھا، اس لیے میں بھی اپنے بستر پر لیٹ گیا اور آنکھ بند ہوتے ہی نہ جانے کب میں بھی اپنے دوست صفدر کی طرح نیند کی وادیوں میں کھو گیا۔ 2 گھنٹے بعد گھڑی کے الارم نے ہم دونوں دوستوں کو جگا دیا۔ باہر ابھی بھی سورج آب و تاب کے ساتھ قاہرہ کے باشندوں کو زندگی کی رعنائیاں بخش رہا تھا۔ میں نے تھوڑی دیر میں غسل کر کے تر و تازہ ہو کر لباس زیب تن کر لیا تھا۔ میرے دوست صفدر نے بھی میری پیروی کی تھی۔ ہم دونوں بالکل تر و تازہ ہو کر ایک گول میز اور 2 کرسیوں پر بیٹھ گئے تھے جو کمرے کے وسط میں موجود تھی۔ ہم نے کھڑکیوں کے پردے کھول دیے تھے، سورج کو غروب ہونے میں کافی دیر باقی تھی۔ حیرت ہے نور عالم دوبارہ کمرے میں ہم سے ملاقات کرنے کے لیے بھی نہیں آیا، صفدر نے میری جانب دیکھ کر کہا۔ ہاں، یہی میں سوچ رہا تھا، میں نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ کہیں اپنے کمرے میں دھت ہو کر بے خبر سویا پڑا ہوگا۔ مجھے نہیں لگتا کہ وہ سویا ہوگا، وہ جتنا اس پیالے کی کھوج کے لیے سنجیدہ ہے اتنا تو ہم بھی نہیں ہیں، صفدر نے میری جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ لیکن مہمان نوازی کا اصول تو یہی ہے کہ مہمانوں کا پتہ کیا جانا چاہیے۔ اب مجھے چائے کی طلب ہو رہی ہے، تمہارے پاس اگر کوئی چراغ ہے تو دے دو مجھے، میں نے مسکراتے ہوئے صفدر سے کہا تو حیرت سے اس نے میری طرف دیکھا اور بولا، چراغ کیوں؟ بھائی رگڑ کر جن بلاؤں گا اور اس سے چائے منگوا لوں گا، وہ ہنس دیا۔
और फिर वो अपनी कुर्सी से उठा, कमरे के दरवाजे को खोलकर बाहर निकल गया। मैं उसे जाता हुआ देखता रहा। मुझे मालूम था कि वो बाहर किसी को चाय का कहने ही गया होगा, या फिर नूर आलम से उसके कमरे में बात करने की गर्ज से गया होगा, क्योंकि नूर आलम ने जब हमें ये कमरा दिया था तो खुद उसने कहा था कि वो इस कमरे से 2 कमरे की दूरी के फासले पर रिहाइश इख्तियार करेगा। थोड़ी देर में डॉक्टर सफदर वापस आ गया। वो बहुत खुश दिखाई दे रहा था। भाई नूर आलम तो था नहीं, अलबत्ता वो एनेमुन नामी खातून मुझे दिख गई थी। वो मेरी आवाज़ पर खुद ही नूर आलम वाले कमरे की जानिब आ गई थी। दरअसल मैं नूर आलम के कमरे पर दस्तक देकर उसे पुकार रहा था, तो वो आवाज़ दस्तक और मेरी पुकार पर वहाँ आ गई थी। अच्छा, फिर क्या? मैंने नूर आलम के मुतालिक उससे पूछा। वो नहीं जानती कि नूर आलम कहाँ गया है, अलबत्ता कमरा खाली था। और फिर मैंने उसको बताया कि हमें चाय की तलब हो रही है, तो उसने कहा कि वो खुद अपने हाथों से हमारे लिए चाय बना कर लाती है। वाह, तो गोया आपसे दोस्ती हो गई उनकी। नहीं जनाब इरफान साहब, दोस्ती नहीं कहते इसे। दोस्त तो वो नूर आलम की हैं, हम तो फ़कत मेहमान हैं। वो मुस्कुराते हुए बोला। मेरा दिल कर रहा है कि इन 7 दिनों में काहिरा की सैर करूं। मैंने अपने दोस्त से अपने दिल की बात की। हाँ, तुम सच कहते हो इरफान, दिल तो मेरा भी बहुत है, लेकिन नूर आलम ही बता सकता है कि अगला कदम क्या होगा। हम खुद तो कुछ नहीं कर सकते। होटल में वो काफ़ी पुरसरार अंदाज में बात कर रहा था, तुमने गौर किया था? मैंने सफदर से पूछा तो वो बोला, हाँ, अपने होठों की जुम्बिश के बगैर हलक के जरिए बात कर रहा था वो। हाँ, मुझे समझ में नहीं आया कि उसने ऐसा क्यों किया था। वो मिले तो सही, वो तो गायब ही हो गया है यहाँ पहुँचकर। अभी हम ये बातें कर ही रहे थे कि दरवाजे हौले से खटखटाने की आवाज़ सुनाई दी। सफदर ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला तो वह हसीना कमरे के मरकजी दरवाजे पर खड़ी थी। उसने आसमानी रंग का लिबास ज़ेबतन कर रखा था और अब उसके चेहरे पर नाजुक कपड़े का नकाब भी नहीं था। वो भला की हसीन खातून थी। वो 40 साल खातून नहीं लगती थी। कोई भी उसे देखकर यही समझता कि अभी वो 20 साल की नौजवान दोशीज़ा है। उसने अंग्रेज़ी में हमसे अंदर आने की इजाज़त तलब की। जिस रवानी से वो अंग्रेज़ी बोल रही थी उससे पता चलता था कि वो काफ़ी तालीम याफ्ता औरत है। उसके हमरा एक और खूबसूरत लड़की भी थी, जिसने चाय और लवाजमात से सजी ट्राली घसीट कर कमरे में हमारी कुर्सियों के साथ रखी और कमरे से बाहर निकल गई। वो कुछ भी ना बोली थी। जिस खामोशी से वो कमरे में दाखिल हुई थी, उसी पुरस्रार खामोशी के साथ वो बाहर भी निकल गई थी। गालिबन वो उस एनेमुन नामी हसीना की मुलाजिमा रही होगी। हम दोनों ने उसे एक नज़र देखा था, लेकिन लड़की ने एक बार भी हमारी जानिब निगाह उठाकर नहीं देखा था। शायद उसकी मालकिन ने यही हिदायत की होगी। मैंने अंग्रेज़ी में ही एनेमुन से दरियाफ्त किया, ये लड़की कौन थी? ये मेरी ज़ाती मुलाजिमा है, बचपन से मेरे साथ है, उसने एक अदाए दिलरुबाई से बताया। मैंने गौर किया कि एनीमून अपने हर अंदाज में एक मखसूस अदा रखती थी जो सिनफ़े मुखालिफ को अपनी जानिब मुतवज्जो कर ले। फिर वो भी हमारे साथ गोल में इसके गिर्द तीसरी कुर्सी पर बैठ गई। वो चाय बना रही थी, लेकिन मेरी आंखों ने यह बात महसूस कर ली थी कि वो मेरे दोस्त सफदर को एक मखसूस नज़र से देखती थी और सफदर भी उसकी निगाहों का असीर हुआ जाता था। सफदर की आंखों में नमूदार होते हुए डोरे देखकर मैं ये समझने में हक बजानिब था कि वो एनीमून नामी उस हसीना में दिलचस्पी ले रहा था। कितनी चीनी? उसने अदाए कातिलाना से सफदर की जानिब आंखें नीमवा करते हुए दरियाफ्त किया। जितनी आपकी खुशी। वो उसे आंखों ही आंखों में झांकते हुए बोला। मिस्र के लोग 3 से 4 चम्मच चीनी को भी कम समझते हैं, आपको 4 चम्मच डाल दूं? वो फिर से बोली। जी नहीं मैडम एनीमून, ये सिर्फ 1.5 चम्मच लेंगे और मैं सिर्फ 1 से काम चला लेता हूँ। मैंने उन दोनों के दरमियान कबाब में हड्डी का किरदार अदा किया। वह मेरी बात पर मुस्कुरा दी थी। सफदर ने पहली मर्तबा मेरी जानिब कुछ इस अंदाज से देखा था जैसे उसे मेरी यूं मुदाखलत नागवार गुजरी हो। मैंने सफदर के यूं देखने पर अपना सर झुकाते हुए खामोशी से चाय एनीमून के हाथ से वसूल की। एनीमून ने सफदर की जानिब दोबारा अपनी आंखों के तीर चलाते हुए देखा और एक कप उसकी जानिब बढ़ाते हुए बोली, मुझे आसार कदीमा से बहुत दिलचस्पी है। जब मैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की तालिबा थी तो मेरा जी चाहता था कि मैं अपने मज़ामीन बदल दूं और आर्कियोलॉजी का मजमून और मैदान रखूं, लेकिन मेरे बड़ों ने मुझे ज़बरदस्ती माबादुन नफ्सियात की तालीम दिलवाने के लिए इस शोबा रूहानियत और पुरस्रार दुनिया में उलझा दिया। ओह, ये तो आपके साथ जुल्म हुआ, सफदर ने जाली अफसोस करते हुए कहा। लेकिन अब मुझे एहसास होता है कि उसकी रूहानियत की राह को अपनाकर भी मैंने गलती नहीं की। मेरी मिसाल एक तबीब की सी है। हर शोबे का फ़र्द मेरे करीब आता है और मैं उसके मसले का हल उसे बताती हूँ। अब देखें ना, आप आसार कदीमा के माहिर हैं और आप तारीख़ अक़वाम आलम के माहिर। उसने मेरी जानिब अदाए दिलरुबाई से हाथ का इशारा करते हुए कहा। तो इस तरह आप दोनों से बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। जी ज़रूर, मैं हर मुमकिन मदद करूँगा, सफदर ने चाय का एक घूंट लेते हुए कहा। मुझे भी खुशी होगी, मैंने सफदर की बात पर इजाफा किया। बस आपकी रफ़ाकत में रहकर मैं चाहती हूँ
کہ کچھ نادر نسخوں کے بارے میں جان جاؤں تو یہ میری خوش قسمتی ہوگی۔ نادر نسخے؟ میں سمجھا نہیں محترمہ۔ میں نے حیرت سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا۔ جی ہاں، یہ قدیم اسکرولز ہیں، قدیم صحائف، لیکن میرے پاس وہ علم نہیں کہ میں انہیں پڑھ سکوں، اس نے وضاحت کی۔ اوہ، تو پھر تو میرے دوست زیادہ بہتر طور سے آپ کی رہنمائی کر سکتے ہیں، کیونکہ میں تو تاریخ اقوام عالم کے متعلق ہی بتا سکتا ہوں۔ اگر میرے دوست ڈاکٹر صفدر ان نادر صحائف کو پڑھ کر ان کی ٹائم لائن کا اندازہ لگا سکیں تو شاید میں پھر ان کے متعلق تاریخی تفصیل بتانے کے قابل ہوں گا۔ جی ہاں، اسی مقصد کے لیے میں چاہتی ہوں کہ ڈاکٹر صفدر میرے ہمراہ کل چلیں اور صحائف دیکھ لیں۔ اس نے ڈاکٹر صفدر کی آنکھوں میں بہت بامطلب انداز سے نظریں جمائیں۔ میں نے اس کی آنکھوں میں عجیب بات کو محسوس کیا تھا، لیکن میں اس وقت اس کی نگاہوں سے صفدر کی جانب دیکھنے کا کوئی مطلب سمجھ نہیں سکا تھا۔ میرا دوست ڈاکٹر صفدر البتہ اس مہاجبی پر لٹو ہوا جاتا تھا۔ وہ فوراً ہاتھ سے چائے کا کپ میز پر رکھ کر بولا، جی جی کیوں نہیں، آپ جب حکم کریں بندہ حاضر ہے۔ کل کتنے بجے چلنا ہے؟ دوپہر 2 بجے، اس نے کہا۔ کیا میری گنجائش بھی نکل سکتی ہے؟ میں نے معاملے کی سنگینی میں جان بوجھ کر ٹانگ اڑاتے ہوئے پوچھا۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں، اس نے میری جانب قدرے تلخی آمیز لہجے میں دیکھتے ہوئے کہا، گو کہ اس نے اپنے لہجے کی تلخی کو حد المقدور چھپانے کی بھرپور کوشش کی تھی، لیکن میں اتنا بھی بیوقوف نہیں تھا کہ اس کے اس انداز تلخ کو سمجھ نہ سکتا۔ پھر کچھ باتیں ادھر ادھر کی صفدر نے اس حسینہ سے دریافت کی، اور وہ حسینہ زیادہ تر صفدر کے ساتھ ہی گفتگو میں محو رہی۔ میں محض خاموش تماشائی بنا ان دونوں کے بیچ میں بیٹھا رہا، لیکن میں کنکیوں سے اینی مون کو دیکھ رہا تھا۔ میں صفدر کو بھی دیکھ رہا تھا۔ بعض اوقات مجھے یہ بھی محسوس ہوتا کہ دونوں آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے کو پیغامات دے رہے ہیں، لیکن میں نے اس دوران ان دونوں کے بیچ میں کوئی مداخلت نہ کی تھی۔ مجھے عورت ذات میں کوئی زیادہ دلچسپی نہ تھی، اور یہی عالم میرے دوست صفدر کا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ہم دونوں دوست سنگل تھے۔ مجھے جس بات نے تشویش میں مبتلا کر دیا تھا وہ میرے دوست کا اس اینیمون نامی حسینہ پر فوری فریفتہ ہو جانا تھا۔ میں یہ بھی سوچ رہا تھا کہ بھلا یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی مضبوط کردار کا مرد پہلی ملاقات میں کسی 40 سالہ عورت کو دل دے بیٹھے۔ میں انہی خیالات میں مگن ان دونوں کے بیچ میں گمسم سا بیٹھا رہا تھا۔ پھر نہ جانے کب اینیمون نے چائے مکمل پینے کے بعد ہم سے رخصت ہونے کی اجازت طلب کی، اور اس کے جاتے ہی وہی خاموش لڑکی کمرے میں داخل ہوئی۔ اس نے برتن ٹرالی میں رکھے۔ وہ اس مرتبہ پانی سے بھرے 2 جگ اور 2 گلاس ساتھ لائی تھی۔ اس نے ایک ایک جگ اور گلاس ہمارے بستروں کے ساتھ والی میزوں پر رکھا اور ٹرالی گھسیٹتی ہوئی کمرے سے اسی پراسرار خاموشی کے ساتھ باہر نکل گئی۔ میں نے اس لڑکی کو کنکھیوں سے متواتر دیکھا تھا، لیکن اس نے ایک نظر بھی میری جانب نہ دیکھا، اور نہ ہی اس نے اپنی ایک نگاہ میرے دوست ڈاکٹر صفدر پر ڈالی تھی۔ کمرے میں سوائے اب ہم دونوں کے کوئی تیسرا نہیں تھا۔ شام کو نور عالم ہمارے کمرے میں موجود تھا۔ وہ چہرے سے بہت خوش دکھائی دے رہا تھا۔ اپنے ہاتھوں کو آپس میں مس کرتے ہوئے وہ مجھ سے مخاطب ہوا، ڈاکٹر عرفان صاحب، آپ کل میرے ساتھ یہاں کی مقامی لائبریری میں جائیں گے۔ وہاں سے بعض کتابوں کا مطالعہ آپ کے ذمہ ہوگا۔ دراصل میری انگریزی اتنی اچھی نہیں ہے۔ ان کتابوں میں سے آپ ہولی گریل یعنی متبرک مقدس پیالے کے متعلق اہم معلومات اکٹھی کریں گے۔ میں اور ڈاکٹر صفدر اس کی جانب بغور دیکھ رہے تھے۔ لیکن کل تو اینیمون کے ساتھ ہمیں نایاب و نادر نسخوں کی تحقیق پر جانا ہے۔ میں نے اسے واضح کیا تو اس نے مسکراتے ہوئے کہا، اس کی فکر مت کیجیے، یہ کام ڈاکٹر صفدر کریں گے۔ اینیمون سے میری اس موضوع پر تفصیلی بات ہوئی ہے۔ اس نے مجھے آپ کے ساتھ ملاقات کا احوال بتا دیا ہے، اور ویسے بھی اس معاملے کا تعلق آثار قدیمہ سے ہے، جس کے ماہر ڈاکٹر صفدر ہیں۔ آپ میرے ساتھ اہم معلومات اکٹھی کریں گے بس۔ میں تیار ہوں، ڈاکٹر صفدر نے بخوشی کہا۔ لیکن میں نے مزید کچھ کہنا چاہا تو نور عالم نے میری بات کاٹ کر کہا، لیکن کچھ نہیں، ہمارے پاس اتنا وقت نہیں کہ ہم تینوں ایک ہی کام میں بیک وقت جتے رہیں۔ ہمیں کام تقسیم کرنا ہوگا۔ مصر میں ہمارے پاس محض 15 دن کا ویزا ہے، اور اس سے زیادہ کی ہمیں مدت تو مل جائے گی، لیکن پھر میرے کلائنٹ کے پاس وقت نہیں بچے گا۔ یہ کام یعنی مقدس پیالے کا حصول مجھے 15 دن کے اندر اندر مکمل کرنا ہے۔ میں سوچ رہا تھا کہ اگر ہم مصر آ ہی گئے ہیں تو یہ 1 ہفتہ ہم گھوم پھر کر گزار لیتے ہیں، تو ہمارے ساتھ یادگاری لمحات بھی وطن واپس ہو لیتے۔ میرے دوست صفدر نے نور عالم سے اپنے دل کی آرزو کا اظہار کیا تو وہ مسکراتے ہوئے بولا، ہاں تو کیوں نہیں، جب ہم تحقیق کے لیے باہر جائیں گے تو اینیمون کا ڈرائیور ہمیں ساتھ میں مصر کی سیر بھی کروا دے گا۔ اور پھر قاہرہ کون سا بر اعظم ہے، ایک ملک کا شہر ہی ہے نا۔ میرے ذہن میں ایک سوال ہے جو مجھے پریشان کیے جا رہا ہے۔ میں نے اس کی جانب سنجیدہ نگاہوں سے گھورتے ہوئے کہا، اور وہ کیا؟ وہ بھی سنجیدہ ہو گیا۔ تم نے ہوٹل کے باہر ہونٹ ہلائے بغیر حلق کی مدد سے ہمارے ساتھ بات کی تھی، اس کی وجہ؟ اوہ وہ پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے،
दरअसल यहाँ हमारे पीछे मकामी सरकारी जासूस हो सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ सैयाह बनकर आए हैं और ये तमाम इलाके जो अरब ममालिक की सफ़ में आते हैं, या अगर आप रूस में हो तो यहाँ जासूसी का निज़ाम इंतहाई मुतहर्रिक रहता है। यही हाल भारत, ईरान, अफगानिस्तान जैसे ममालिक का भी है। इसलिए मैंने एहतियात की। शायद आपके इल्म में हो कि फेस रीडिंग भी एक फ़न है जो जासूसों को सिखाया जाता है। बस उससे बचने के लिए मैंने एहतियातन अपने होठों को जुम्बिश दिए बगैर बात के डाली थी। उसने हमें तफसीलन सारी हकीकत से आगाह किया। गो कि मुझे उसकी बात पर अभी भी यकीन नहीं आ रहा था, लेकिन मेरा दोस्त डॉक्टर सफदर उसे यूं बगौर सुनकर इस बात में सर हिला रहा था जैसे उसका हर लफ्ज़ पत्थर पर लकीर की मानिंद हो। मैंने नूर आलम से मज़ीद कोई बात नहीं की थी। अलबत्ता मेरा दोस्त सफदर उससे बातें करने में मसरूफ़ हो गया था। कल 2 बजे एनीमून के साथ आप जाएंगे डॉक्टर सफदर, और मैं और डॉक्टर इरफान दोपहर लंच के बाद मकामी लाइब्रेरी में तहकीक करेंगे। डॉक्टर इरफान को मैं लाइब्रेरी में ही छोड़ दूंगा और यहाँ कुछ पहाड़ी सफ़र के लिए ज़्यादा राह का बंदोबस्त कर लूँगा। कुछ चीज़ें दरकार होंगी जो इन 7 दिनों में मुझे ख़रीदना होंगी। बाज़ माहिरीन से राब्ते भी करना होंगे जो पहाड़ी सफ़र पर हमारे साथ होंगे, और सामान उठाने की गर्ज से मज़दूरों का बंदोबस्त भी करना है। उसने तफसील बताई। पुराने सहीफ़े कहाँ पर रखे हैं? डॉक्टर सफदर ने पूछा। ये पूछते हुए उसकी आंखों में चमक नुमाया थी। चूँकि वो आसार कदीमा का माहिर था, इसलिए वो उन कदीम सहाइफ को देखने के लिए बेताब भी था। इस बात का इल्म एनीमून के सिवा किसी को नहीं है, क्योंकि वो सहाइफ उसी के पेशे से मुतालिक हैं। गो के मेरे और उसके पेशे में कोई फ़र्क नहीं, लेकिन हर पेशावर अपना अंदाज रखता है, और मेरा नहीं ख्याल कि उसके सिवा उन कदीम पारचा जात का किसी को इल्म हो। इसका मतलब ये हुआ कि वो कदीम तहरीरें नामालूम मकाम पर रखी हैं। मैंने मशकूक अंदाज में अपनी आंखों को तंग करते नूर आलम की जानिब देखा था। वो मेरे इसी तौर से देखने पर मेरे दिल में छुपे शुबे को भांप गया था। देखें डॉक्टर इरफान, आप खामखा शक कर रहे हैं। एनीमून कोई ख़तरनाक खातून नहीं है। उन्हें उन पारचा जात की तहरीरों को समझने से गर्ज है, और चूंकि आपके दोस्त डॉक्टर सफदर उन कदीम तहरीरों के माहिर हैं, इसलिए इस वक्त डॉक्टर सफदर ही उनके काम आ सकते हैं। क्या मिस्र में और कोई उन तहरीरों को पढ़कर तर्जुमानी नहीं कर सकता? जी ज़रूर। इस वक्त यहाँ बैनुल-अक़वामी माहिरीन की टीमें मौजूद हैं। एहराम मिस्र में खुदाइयाँ जारी हैं। आए दिन नई दरियाफ्तें हो रही हैं। आसार कदीमा के हवाले से बहुत सा काम हो रहा है, लेकिन अगरचे वो पारचा जात जो एनीमून के पास हैं उन्हें उन माहिरीन के सुपुर्द कर दिया गया, तो वो फिर एनीमून की मलकियत नहीं रहेंगे। उन्हें बहक़ सरकार फौरी जब्त कर लिया जाएगा और मिस्र के सरकारी अजायब घर या मगरबी ममालिक पहुँचा दिया जाएगा, ताकि उन पर मज़ीद तहकीक हो सके। यही वजह है कि एनीमून ने उनको निहायत राजदारी के साथ एक महफूज जगह पर रखा हुआ है, और इस काम के लिए उन्होंने बरसा बरस से काबिल एतमाद शख्स का इंतज़ार किया है। यहाँ ये बात भी मैं आप दोनों से नहीं छुपाऊंगा कि एनीमून को अगर उन कदीम पार्चों का तर्जुमा करके आपके दोस्त डॉक्टर सफदर दे दें, तो उन्हें खती रकम बतौर इनाम एनीमून देंगी। वो कोई मामूली खातून नहीं है, गो कि उनका ज़ाहिरी रहन सहन शाहाना नहीं है। नूर आलम ने यह तमाम बातें निहायत संजीदगी भरे लहजे में की थी। उसके अंदाज में मेरे लिए कदर तलखी मौजूद थी, लेकिन वो अपनी उस तलखी को छुपाने का फ़न जानता था। उसकी बातों में वज़न था। उसके बाद मैंने उसे मज़ीद कुरेदना मुनासिब नहीं समझा था। उस रात नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। न जाने क्यों मेरे दिल में एक अजीब सी बेचैनी ने जगह बना ली थी। ऐसा मेरे साथ पहले कभी नहीं हुआ था। मैं बेचैनी के आलम में कभी दाएं और कभी बाएं जानिब करवटें ले रहा था। जब से हम दोनों दोस्त इस तिकोनुमा कमरे में आए थे, हमें गर्मी का एक मर्तबा भी एहसास न हुआ था। दीवार से मुंसलिक एसी अभी तक हमने बंद रखा हुआ था। यह कमरा ज़रूरत से ज़्यादा ठंडा और हवादार था। होना तो ये चाहिए था कि जिस निस्बत से बैरूनी माहौल गर्म था, उस मुनासबत से कमरे को तंदूर की मानिंद दहकता होना चाहिए था, मगर इसके बरक्स कमरा बहुत पुरसुकून था। मुझे रह रहकर अपने वतन की याद आ रही थी। एक ख्याल ये भी दिल में आया था कि अगर कमरे की फ़िज़ा तर्ज तामीर की बदौलत पुरसुकून और ठंडी है, तो इसका तामीरी नक्शा भी वतन वापस ले जाऊंगा और वहाँ इस अनोखे तर्ज तामीर को मुतारिफ कराऊंगा, जहाँ आए रोज़ बिजली की गैर फरहमी की बदौलत अवामुन्नास का जीना हराम हुआ जाता है और ज़िंदगी दूभर हो चुकी थी। न जाने क्या क्या मैं अपने बिस्तर पर करवटें बदलते बदलते सोच रहा था, और फिर कब मेरी अकल ने सोचों के बोझ तले हार मान ली और मैं नींद की आगोश में चला गया। न जाने रात की किस पहर मेरी आंख खुल गई थी। मेरा दिल बहुत ज़ोर से धड़का था। मुझे यूं महसूस हुआ था जैसे किसी ने मेरे दिल को झंझोड़ कर रख डाला था। मैं बिस्तर से फौरी उठकर बैठ गया। मेरी सांसें धूकने की मानी तेज चल रही थी। मैंने कमरे में गर्दन घुमाकर देखा था। हर सू तारीकी छाई हुई थी। मैंने साइड टेबल पर रखी लैंप को ऑन करने के लिए हाथ बढ़ाया और उसके बटन को दबाया। एक लम्हे के लिए वो जली थी और फिर छमाके से बुझ गई थी। गालिबन उसका बल्ब फ्यूज हो चुका था, लेकिन उसे एक छमाके ने मेरे पैरों तले से ज़मीन निकाल दी थी।
सामने दीवार पर मुझे एक बहुत ऊंचे कद काठ का आदमी दिखाई दिया था। मैं उस मंजर से एक लम्हे के लिए कांप गया था। मैंने ज़बान से कुछ न कहा था। थोड़ी देर के बाद मेरी आंखें अंधेरे से मायूस हो गई थी और मैं कमरे में किसी कदर देखने के काबिल हो गया था। इसी हालत में बगौर देखने पर मैंने उठते हुए स्विच बोर्ड की जानिब कदम बढ़ाए और छोटा 0 वोल्ट का बल्ब रोशन कर दिया। उसकी मध्यम रोशनी ने कमरे को रोमानवी मध्यम रोशनी से भर दिया था। कमरे में कोई नहीं था। मेरा दोस्त सफदर यूं सो रहा था जैसे उसे कोई फिक्र लाहक ही ना हो। वो ऐसे ही सोया करता था। उसकी नींद इंतहाई बेफिक्री की नींद होती थी। ये बात मैं बखूबी जानता था। कमरे में मौजूद पानी के जग से मैंने गिलास में पीने के लिए पानी भरा और कमरे के बीच में रखी गोल मेज के गिर्द कुर्सी पर बैठकर पानी का एक घूंट पिया। मेरा दिल अब भी जोर जोर से धड़क रहा था। मेरे जहन में इस तराबी कैफियत को दूर करने की गर्ज से ख्याल आया, हो ना हो कमरे में ऑक्सीजन की मिकदार में कमी वाक़ हुई होगी। इस ख्याल के पेश नज़र मैंने अपने बिस्तर की जानिब वाली खिड़की को मुकम्मल खोल दिया। दूसरी सामने वाली तिरछी दीवार की जानिब की एक खिड़की भी मैंने खोल दी ताकि हवा का गुजर मुमकिन हो सके। मैं दोबारा गोल मेज के गिर्द रखी कुर्सियों में से एक पर बैठ गया। मैंने अपने सर को दोनों हाथों से पकड़ रखा था। न जाने क्यों मेरा सर फटा जा रहा था। मेरे वजूद में चूंटियां सी रेंगती महसूस हो रही थी। इस पहर चाय का इंतज़ाम भी मुमकिन नहीं था। घर के सब मकीन सोए पड़े होंगे और मेरा सर फटा जा रहा था। मैंने अपने दिल में खुद कलामी की। फिर एक ख्याल के आते ही मैं कुर्सी पर से उठ खड़ा हुआ। मुझे खुद ही बावर्ची खाने की तलाश में जाना चाहिए, वहाँ कुछ ना कुछ तो होगा ही। और फिर जब मेरा दोस्त डॉक्टर सफदर एनिमोन से रब्ता बढ़ा सकता है और बिला तकल्लुफ़ इस अनजान जगह में पुरसुकून रह सकता है तो मुझे क्या तकलीफ़ है। मैं खुद कलामी करता रहा। मुझे अपने आप पर शदीद गुस्सा भी आ रहा था। लेकिन अब मैं खामोशी से दरवाजे की सिमत बढ़ा। मैंने आहिस्ता से दरवाज़ा खोला और राहदारी की जानिब दबे कदमों से आगे बढ़ने लगा। 2 कमरे आगे तीसरा कमरा नूर आलम का था। मैंने उसके दाएं जानिब की तरफ राहदारी में कदम रखा और फिर सामने एक कमरे पर मेरी निगाहें जम सी गईं। वहाँ से बहुत मध्यम, तीखी, पीली और सफ़ेद रोशनी बरामद हो रही थी। वो कमरा इस वक्त मुझसे तकरीबन 40 फुट की दूरी पर रहा होगा। मैं दबे कदमों उसकी जानिब बढ़ता गया। कमरे के कदरे करीब पहुँचने पर मुझे गहरे गहरे इंसानी सांसों की आवाज़ें सुनाई दी। यूँ लग रहा था जैसे कई लोग भागने के बाद सांसें फूल जाने के सबब गहरी गहरी सांसें ले रहे हों, ये अपनी सांसों को बहाल कर रहे हों। मैं दीवार की ओर में चलने लगा। आहिस्ता आहिस्ता जब मैं उस कमरे के मरकजी दरवाजे से 5 फुट के फासले पर रह गया तो मुझे अजीब अनजानी ज़बान में एक मर्दाना और एक औरत की मिली जुली आवाज़ें सुनाई दी। मुझे यूँ महसूस हो रहा था जैसे मेरा वजूद टुकड़े टुकड़े हुआ जाता है। मैंने अपने दोनों हाथों की शहादत की उंगलियों को अपने कानों में ठूंस लिया। थोड़ी देर उस आलम में वहाँ तारीक राहदारी में खड़े मेरे वजूद को अफाका नसीब हुआ। मेरे वजूद में चुभती हुई सुइयाँ अब कदरे कम तकलीफ दे रही थी। जिस्म पर चींटियों के रेंगने वाली कैफियत से भी मुझे अफाका मिल गया था। मैंने हिम्मत करते हुए 5 कदम आगे बढ़ाए और कमरे में झांकने की गर्ज से उसके मरकजी दरवाजे के उस छोटे से खला से झांकने की कोशिश की जहाँ से रोशनी जाहिर हो रही थी। वहाँ अंदर का थोड़ा सा मंजर मेरी निगाहों के सामने से गुजरा तो मैं कांप कर फौरी पीछे हट गया। मैंने ऐसा भयानक और शर्मनाक मंजर अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखा था। कमरे के फर्श के ऐन बीच में दाएं जानिब नूर आलम दोजानो बैठा था। उसके बाएं जानिब एनेमुन बाल खोले दोजानो बैठी थी। वो दोनों पलकें झपकाए बगैर एक दूसरे की आंखों में आंखें डाले वो अल्फाज अदा कर रहे थे। दोनों के गिर्द छोटे छोटे चिराग दायरे की सूरत में उनका अहाता किए हुए थे। वो दोनों मुकम्मल तौर से बरहाना थे। उनकी गर्दनों पर एक एक हार था जो छोटी छोटी इंसानी खोपड़ियों को बाहम परोकर बनाया गया था। उन दोनों के इन दरमियान में एक थाल ज़मीन पर रखा हुआ था जिस पर एक गोश्त का लोथड़ा पड़ा था। पहली नज़र में उस गोश्त के लोथड़े को सही से देख नहीं पाया था, लेकिन जब मैंने दोबारा उस खला से थाल पर अपनी नज़रें दौड़ाईं तो मुझे समझने में कोई गलती ना हुई। ये बकरे या फिर बकरी के दिल का खूनालूद हिस्सा था। सालिम दिल अब भी उस थाल में धड़क रहा था और उसमें हरारत होने की वजह से हल्का हल्का सियाह माइल धुआं भी उठ रहा था। मैं वहाँ मजीद ना रुक पाया। मैंने बहुत मुश्किल से अपने औसान बहाल रखे हुए थे। मैंने दबे कदम अपने कमरे की राह ली। मैं निहायत भारी कदम लिए वापस कमरे तक लौटा था। मैंने अपने कमरे का दरवाज़ा फौरी खोलकर बंद किया और दरवाजे से कमर टिकाकर काफ़ी देर तक लंबे लंबे सांस लेता रहा। मुझे उन दोनों अमीलों का नापाक और करी मंजर बार बार अपनी नज़रों के सामने दिखाई देता रहा। फिर अचानक मुझे महसूस हुआ कि कमरे में कोई खुसर फुसर कर रहा है। मैंने अपनी सांस को बहाल करते हुए खुसर फुसर पर कान लगा दिए। थोड़ी देर में खुसर फुसर वाज़े अल्फाज की सूरत इख्तियार कर गई। मैं उन कलमात को वहाँ उनके कमरे में भी सुन चुका था। ये मंतर पूरे कमरे में धीमी आवाज़ के से अंदाज में तेज़ हवाओं की लहरों की मानिंद फैले हुए थे। मैंने इसे अपना वहम गर्दानते हुए
فوری کمرے سے ملحقہ غسل خانے کی جانب دوڑ لگا دی۔ دروازہ کھول کر میں نے سنک کا نلکا کھول دیا اور اپنے چہرے پر ٹھنڈے پانی کے چھینٹے مارنے شروع کر دیے، تاکہ اگر یہ میرے ذہن کا وہم یا نیند سے بیداری کا خمار ہے تو دونوں صورتوں میں میرا دماغ تر و تازہ ہو سکے۔ میں نے جو ہی سر اٹھا کر دیوار سے لگے آئینے کی جانب اپنا عکس دیکھا تو اسے دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میرا چہرہ جگہ جگہ سے پھٹا ہوا تھا، خون میرے ماتھے، ناک اور گالوں سے رس رہا تھا۔ میں گھبرا کر پیچھے کی جانب ہوا۔ اس لاشعوری حرکت کی وجہ سے میرا پیر پھسل گیا اور میں غسل خانے کے ٹب میں گر گیا۔ گرتے ہوئے ٹب سے لگے نل کے ساتھ میرا سر ٹکرایا اور میں اپنے ہوش و حواس سے بے خود ہوتا چلا گیا۔ آخری منظر جو مجھے یاد تھا وہ یہ کہ میرے گرد بہت سارا خون جمع ہو گیا تھا۔ مجھے یوں محسوس ہوا تھا کہ میں اس غسل خانے کے واحد ٹب میں خون میں ڈوبتا چلا جا رہا ہوں۔ جب صبح میری آنکھ کھلی تو میں بستر پر تھا۔ میں نے دیوار پر لگے گھڑیال کی جانب دیکھا تو پورے 9 بج چکے تھے۔ میں نے کمرے کا جائزہ لیا۔ دونوں کھڑکیاں جو رات کو ہوا خوری کی غرض سے میں نے کھول دی تھیں وہ بند تھیں۔ میں بستر سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ مجھے رات کا بیتا ہر لمحہ یاد تھا۔ میں نے صفدر کے بستر کی جانب دیکھا، وہ بستر پر موجود نہیں تھا۔ گلاس اور پانی کی بوتل میرے بستر کے سائیڈ میز پر ہی رکھی تھی۔ مجھے اچھی طرح یاد تھا کہ میں نے اپنے بستر کی سائیڈ میز سے گلاس اٹھا کر وہ گلاس اور پانی کی بھری بوتل کمرے کے درمیان میں رکھی گول میز پر رکھ دی تھی۔ دوستو، یہ کہانی ابھی جاری ہے۔ کہانی کا بقیہ اور آخری حصہ اگلی قسط میں ملاحظہ کیجیے گا، اور کہانی کیسی لگی کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ ضرور لائک شیئر کیجیے گا، اور چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔